الله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. محمد رسول الله، والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم. قال النبي صلى الله عليه وسلم: تفترق أمتي على 73 ملة كلهم في النار إلا واحدة. قيل له: يا رسول الله صلى الله عليه وسلم، ما هي؟ قال: ما أنا عليه وأصحابي، أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد في أفضل كلامنا. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد في أوسط كلامنا. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد في آخر كلامنا. معزز سامعین کرام، دنیا میں کوئی بھی جب ملک بنتا ہے، اس کے قوانین بنائے جاتے ہیں، اس کا ایک اپنا لائن آرڈر ہوتا ہے، انسان ہے وہ دنیا کے کسی خطے میں بھی جرم کر سکتا ہے، خطا کر سکتا ہے، وہ تہذیب یافتہ ملک ہو یا پسماندہ قریا ہو، ذرا سا جذبات میں آئے گا، غصے میں آئے گا، اس سے غلطی ہو جائے گی. ایک ہے قتل، چوری، ڈکیتی، بدماشی، عصمت دری، یہ تو انسان جذبات سے بے قابو ہو کر، شہوات میں دب کر یہ گناہ کر بیٹھتا ہے. اور ایک ہے کسی ملک میں رہتے ہوئے اس ملک کے ساتھ بے وفائی، غداری. ہم ہندوستان میں ہیں، ہندوستان کے پرچم کو آگ لگانا، اس پر پیشاب کرنا اور اس جھنڈے کو ڈاؤن کرنا، پیروں تلے روندنا، دیکھنے میں چھوٹی خطا ہے لیکن ملک کے ساتھ غداری ہے. ایک انسان 100 قتل کرے، 100 زنا کرے، اسے لائر ملیں گے، وکیل ملیں گے،
धन मिलेगा उसे जेल में फैसिलिटी सहूलतें मिलेंगी लेकिन एक इंसान किसी मुल्क में करेंसी को डुप्लीकेट बनाए वीजा जारी बनाए पासपोर्ट जारी बनाए नोट जारी बनाए ये सबसे बड़ी उस मुल्क की बेवफाई और गद्दारी है हम अगर मुल्क इस्लाम के बाशिंदे हैं तो हमारे हमसे ही वो किस्म की खताएं सरजद होती हैं एक जज्बात में आकर गुस्से में आकर शहवास में आकर नमाज को छोड़ दिया दाढ़ी को मुंडा लिया तिलावत को तर्क कर दिया मस्जिद की नमाज बाजमात कर कर घर में पढ़ लिया कारोबार जरा ऊंच नीच से काम ले लिया सारी खताएं माफ हो सकती हैं हदीस कुत्ती में जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया ऐ मेरे बंदे तू रेत के जर्रात के बराबर मेरे पास गुनाह लेकर आ समंदर के झाग के बराबर गुनाह लेकर आ मेरे गुनाहों के मुकाबले में मेरी रहमत ज्यादा है मायूस न हो قل يا عبادي الذين اسرفوا على انفسهم لا تقنطوا من رحمة الله کیوں مایوس ہوتا ہے اللہ کی رحمت سے ایک صاحب آئے آقا کے پاس فرمایا کہ آقا بڑا سخت گناہ کیا ہے میں نے کہا کہ زمین سے بڑا فرمایا کہ ہاں زمین سے بڑا آسمانوں سے کہا آسمانوں سے کہا اللہ کی زمین و آسمان کے درمیان جو مخلوقات ہے اس سے بڑا کہا اس سے بڑا آقا نے کہا کہ تیرا اس سے بڑا گناہ ہو اللہ معاف کرنے کے لیے تیار ہے وَلَوْ أَنَّهُمْ إِذْ ظَلَمُوا أَنفُسَهُمْ جَاءُوكَ فَاسْتَغْفَرُوا اللَّهَ وَاسْتَغْفَرَ لَهُمُ الرَّسُولُ لَوَجَدُوا اللَّهَ تَوَّابًا رَّحِيمًا اپنے نفسوں پر اگر ظلم کر رہے ہیں آپ کے پاس آئیں تو آپ کے پاس توبہ طلب کریں آپ سفارش کریں اللہ آپ کی توبہ کو قبول کرے گا اور اس کے گناہوں کو معاف کرے گا نہیں اللہ میرے گناہ کو معاف نہیں کر سکتا کہا کیا کیا تو نے کہا کہ ایک لڑکی سے محبت تھی میری جیتے کی حسرت پوری نہ ہو سکی مر گئی رات کو میں قبرستان گیا اور اس کے قبر کی نشاندہی کی لوگوں نے بتایا میں نے کھولا کفن کو اٹھایا پھر زمین و آسمان میں وہ منظر دیکھا جس کو میں بیان نہیں کر سکتا آقا یہ سن کر اپنے چہرے انور کو پھیر لیا درندے دنیا میں ایسا بھی ہوتا ہے وہ دائیں آیا آپ بائیں طرف مڑ گئے وہ بائیں آیا آپ دائیں طرف مڑ گئے یہ معاملہ ہو ہی رہا تھا اللہ تعالیٰ نے حضرت جبرائیل علیہ السلام کو دیا اور حکم ہوا ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ اس بندے کے خالق ہیں اس بندے کے مالک ہیں آپ اس کی توبہ قبول کرنے والے ہیں اسے جنت اور جہنم کے فیصلہ کرنے والے ہیں آقا آقا کے آنکھوں سے آنسو کے قطرے جھڑک گئے فرمایا اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم میری عزت و جلالت کی قسم آپ کے پاس جب وہ ندامت اور شرمندگی کے ساتھ آنا چاہ رہا تھا آنے سے پہلے میں نے اس کے گناہ کو معاف کر دیا اللہ کی ذات بڑی رحم کرنے والی کرم کرنے والی بخشنے والی ہے لیکن جیسے کہ میں نے کہا کہ ایک ملک میں اس ملک کے باشندے دو قسم کا جرم کرتے ہیں ایک جرم یہ ہے کہ شریعت کے تقاضے سے شہوت کے تقاضے سے بھول سے غصے سے اور ایک ملک کی بے وفائی آپ اندرون اسلام لاکھوں کروڑوں کو نہ کریں زمین کے ذرات کے برابر آسمان کے ستاروں کے برابر اللہ کی مخلوق کے برابر اللہ معاف کرنے کے لیے تیار لیکن وہی اللہ جو اتنے گناہوں کو معاف کرنے والے ہیں
اپنے کلام پاک میں اعلان کر دیا ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء. دیکھو سب گناہ کرو معاف کرنے کے لیے تیار, لیکن یاد رکھو کہ میرے ساتھ شرک نہ کرو. میرے ساتھ شرک کرو گے معاف نہیں کروں گا میں, اس حالت میں تمہاری موت ہو جائے گی اور مشرک بنتا رہو گے. میں کسی شکل میں معافی نہیں ہے, میرا وعدہ ہے تمہیں جہنم میں جانا ہے, جا کر رہو گے اور ہمیشہ جہنم میں رہو گے. دوسرا اپنے گناہوں کے برابر جہنم میں جلے گا, سزا پائے گا اور آ جائے گا, لیکن تجھے تو ہمیشہ جہنم میں رہنا ہے. صرف اللہ کو ناپسند, نبی کو ناپسند, اسلام کے اور قرآن کے حدیث کے شریعت مطہرہ کے مزاج کے بالکل خلاف, اس کا اسلام سے کوئی رشتہ نہیں, مشرک باغی ہے, ملک اسلام کا غدار ہے اور گناہگار باشندہ ہے. ملک کا غدار نہیں, ملک اسلام کا بھول سے خطا ہو گئی. اللہ کہتے ہیں ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء, کہ ہم جسے چاہے معاف کر دیں گے. کیسے کیسے صحابہ کرام کی تاریخ کی, شراب کے اندر لکھت بدکاری, ان کا ماضی کیا تھا, آج ان کو گناہوں کے ساتھ یاد کرنا جرم اور گناہ کبیرہ. دھلے تو ایسے دھلے, ایسے دھلے کہ ان کے ناموں کے ساتھ رضی اللہ عنہ لگ گیا, اللہ ان سے راضی ہوا اور ان کے ایمان کو کسوٹی لگایا اللہ تبارک تعالیٰ نے. لیکن شرک کی معافی نہیں, مشرک کی معافی نہیں. مشرک اللہ کی ذات, اللہ کی صفات, اللہ کے علم, اللہ کی قدرت میں کبھی نیکی کرنے والا باغی. اللہ قرآن کے 30 پارے نیک نہیں, میں جو کر رہا ہوں وہ صحیح ہے. 6000 آئے تھے غلط, تو بھول گیا تھا نبی پر یہ پیغام پہنچانا, پیغمبر تک پہنچا, پیغمبر بھول گئے تھے صحابہ تک پہنچانا, صحابہ تک پہنچا, صحابہ نے غداری کی عیاذ باللہ, اور صحابہ کرام امت تک یہ چیز کو نہ پہنچا سکے. جاری ہے صرف بدعت, جاری ہے اللہ پر تہمت ہے, نبی پر تہمت ہے اور صحابہ کرام پر تہمت ہے. آپ سن چکے ہیں یہ اللہ کے نبی اور صحابہ کرام معیار ہیں دین اسلام کے, دن کے سر سے گنے ہیں, ہتھیار گن رہے ہیں. بھائی نام انو کی جتنی مہام انتم نے سہاری چڑھو, اگر تمہارا ایمان, اگر تمہارا امن, اگر تمہارا روزہ, اگر تمہاری تلاوت, اگر تمہارا نکاح, اگر تمہاری طلاق کس سے ملتی ہے, میل کھاتی ہے, سب تو تم ایمان, تمہارا ایمان مکمل ہے. یہ بھارتی ہے, ان کو چھوڑ کر کوئی طریقہ شریعت کے اندر انجاب کرنا اور اس پر جبر کرنا اور اسے سنت کا مقام دینا, نبی کے طریقے کا مقام دینا, یہ صحابہ کرام پر تہمت ہے. دین کا جو کام قیامت تک جس شعبے سے ہو سکتا تھا, جنگلوں میں, بیابانوں میں, سمندروں میں, صحراؤں میں, آبادی میں, شہر میں, دیہات میں, امیر میں, غریب میں, حاکم میں, محکوم میں, اللہ کے نبی اور اللہ کے نبی کے صحابہ, جس میں کسی قسم کی کوئی کوتاہی نہیں کی ہے, ایک نیا طریقہ اپنا کر یہ کہنا کہ یہ طریقہ اسلام کا طریقہ, قرآن کا طریقہ, حدیث کا طریقہ, مردوں کے تعلق سے ہی سارے سوال, کیا صحابہ کرام کے ماں باپ نہیں تھے, کیا نبی کی والدہ کا انتقال نہیں ہوا تھا, کیا نبی مدینے سے نواز مکہ مکرمہ جب سفر کر رہے تھے اور درمیان میں بی بی آمینہ کی خبر آئی, آپ روئے نہیں تھے وہاں, دل گرائے نہیں تھے, اس زمانے میں جنازے نہیں نکلتے تھے, مردے کے بعد تین, تیسرا دن, دسواں دن, چالیس
زمانے میں یہ تقاضا موجود تھا، 10 دن کا، 40 دن کا، برسی کا، فاتحہ کا، جمعرات نہیں آتی تھی. بارہ ربیع الاول نبی کے زمانے میں، خلفائے راشدین کے زمانے میں نہیں آیا. جلسے نہیں کر سکتے تھے، وہ جلوس نہیں نکال سکتے تھے، روزان نہیں چلا سکتے تھے، رجب کا نہنا نہیں آیا، ریب کے اندر کود کی فاتحہ کیا وہ نہیں جلا سکتے تھے، کیا شب معراج کے اندر جگ نہیں سکتے تھے. نبی کو جگنے کا شوق نہیں تھا، نبی کو رات میں عبادت کرنے کا جذبہ نہیں تھا. کیا نبی نے صحابہ کو نہیں بتایا؟ اللہ نے بتایا جبرائیل کو، یا جبرائیل ہضم کر رہے تھے، یا جبرائیل نے نبی کو بتایا اور نبی ہضم کر رہے تھے؟ بتائیے، یہ بدعت ہے نہیں. اس لیے کہ صحابہ نے اس کو نہیں کیا، جبکہ صحابہ کرام کے زمانے کے اندر اس کا تقاضا موجود تھا. جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان اس وقت مکمل ہوگا جب آپ پر ایمان لانے کے ساتھ اس بات کو بھی تسلیم کرنا پڑے گا کہ آپ پر دین مکمل ہو چکا ہے. ایک ایک بار مال کی کھال، دین آپ پر مکمل ہو چکا ہے. نہ کسی نئے کتاب کی ضرورت ہے، نہ کسی نئے پیغمبر کی ضرورت ہے، نہ کسی امین کے آنے کی ضرورت ہے، نہ وحی کی ضرورت ہے، نہ کسی تنظیم کی ضرورت ہے، نہ کسی تحریف کی ضرورت ہے. جتنا دے رہا تھا قیامت تک کے لیے آقا دے کر چلے ہیں. کوئی شک قرآن شریف کی آیت، یہود و نصاریٰ نے کہا اگر ہم نے یہ زبور میں، توریت میں یہ آیت نازل ہوتی، ہم اس دن عید کا دن مناتے. دور تک آیا اليوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا. آج کے دن میں نے تم پر دین کو مکمل کر دیا. یہ قرآن شریف کی آیت اللہ نے نبی سے امت کو کہلوایا. اليوم اکملت لکم دینکم، میں نے دین کو مکمل کر دیا. واتممت علیکم نعمتی، میں نے نعمت کو تم پر تمام کر دیا. ورضیت لکم الاسلام دینا، اور راضی ہو گیا اسلام کو دین بنا کر. صحابہ کرام کو پوچھا جب آیت نازل ہوئی حجت الوداع کے موقع پر، اونٹنی پر آپ تشریف فرما دے ارباب کا میدان تھا. صحابہ اللہ کو گواہ بنا کر بتاؤ کہ میں نے کوئی بات چھپائی؟ کہا کہ نہیں. کہا کہ میں نے کوئی کمی کی؟ کہا کہ نہیں. میں نے کوئی کوتاہی کی؟ کہا کہ نہیں. اللہم اشہد، اللہم اشہد، اللہم اشہد. اے اللہ کو گواہ ہے کہ تیرے دین کو کبھی دیکھی کے بغیر میں نے مخلوق تک پہنچا دیا. استنجا کے دھیرے کا طریقہ، پانی لینے کا طریقہ، ٹشو پیپر کا طریقہ، میاں بیوی کے ملاقات کا طریقہ، غسل کرنے کا طریقہ، مسجد میں جانے کا طریقہ، کون سی چیز آپ سے باقی رہی ہے؟ کوئی چیز ہم یہ کہیں ہم کہ یہ چیز کمی تھی نہیں. ہمارے حضرت بتا رہے، ہمارے پیر بتا رہے، ہمارے مرشد بتا رہے، ہمارے امیر ولی بتا رہے. کون سی چیز آپ نے چوٹی کا طریقہ، نباس کا طریقہ، یہاں تک کہ یہود و نصارہ کہتے تھے کیسا پیغمبر دیتا ہے کہ سجا کرنے کا طریقہ بتاتا ہے. میں کہتا ہوں کہ زہر، ملکری، حسارت، مرعیر کی زہوں میں مخلوق بسنے لگے، آبادیاں ہونے لگے. میں اللہ کی قسم احکامات وہاں کے لیے نہیں ہے. آقا کے زمانے میں کتنی کا ٹرانسپلانٹ ہوتا تھا، خون دیا جاتا تھا؟ نہیں. قرآن میں یہ احکامات موجود ہیں. ہوائی جہاز کی ٹرین کے احکامات موجود ہیں، ہوائی جہاز کے احکامات موجود ہیں. چاند میں آج چلے جائیں، غسل کا کیا طریقہ ہوگا، وہ چاند کے احکامات موجود ہیں. سب کچھ دے دیا، کمی رہنے کی ہے. اور دیا بھی ایک پانی کا گھاٹ ہے جنگل کے اندر، اور اگر اس میں ایک ہی جگہ پانی پینے کا راستہ رکھا گیا تو آدمی پانی نہیں پیے گا، آدمی آئے گا، ڈر جائے گا،
شیر کی باری آئے گی, ہرن آئے گا تو پھر وہ شیر کو دیکھے گا بھاگ جائے گا, انسان آئے گا جانور کو دیکھ کر بھٹک جائے گا. اللہ تعالیٰ نے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر جو شریعت مطہرہ کو نازل کیا یہ فلیکسیبل ہے. گاؤں کا دیہاتی, امریکہ کا سینٹک, علامہ, جاہل گوار, سب کو اس نے اللہ تبارک تعالیٰ نے رخصت دی, ایک گھاٹ دیا, اس گھاٹ کے اندر سب طرح کے پانی پینے کی اجازت دی. مشرق سے آؤ, وہاں جنگل سے درندے آئے, یہاں آبادی سے انسان جائے, وہاں کی ہاتھ سے کسان آئے, یہاں شہر سے لوگ پائپ لائن میں صرف سبل شریعت دی, آزادی دی ان سے. اس کے اندر آپ نے کوئی اداس نہیں لگائے, جو چیزیں دے دی وہ دے دی. اس کے اندر دیکھیے جو اسلام ہے پوری دنیا میں ایک ہے. ہم لوگ کہتے ہیں یار بریلی مسجد میں جاؤ لگتا ہے فاتحہ صحیح, مرکز میں جاؤ لگتا ہے نماز کا کام صحیح, دیوبند میں جاؤ لگتا ہے مدرسہ صحیح, پیر افتخار صاحب دعوت برکاتہم کی مجلس میں جاؤ لگتا ہے خانقاہ کا نظام صحیح. کرے تو کیا کرے, مرے تو کیسے مرے. ہر ایک یہ کہتا ہے قل ھذہ سبیلی ادعو الی اللہ, یہی وہ راستہ ہے اللہ تک پہنچنے والا, یہی ہے کنتم خیر امتی, یہی ہے ولتکن منکم امہ, یہی ہے جس کے اندر ایمان بنتا ہے, یہی ہے تہجدیں بنتی ہیں, یہی ہے جنت تک جانے والا, ہر ایک یہ کہنے والا ہے. دیکھیے آسان ہم آپ کو تراغو دیتے ہیں, نہ تو خطاب عالم کے لیے سنبھالنے کی ضرورت, نہ تو تفسیر ابن کثیر کو گہرائی میں جانے کی ضرورت, نہ تو آپ امام غزالی رحمت اللہ علیہ کے علم کلام اور علم فلسفے کو گہرائی سے ناپنے کی ضرورت. جھگڑا کیا ہے اب اس وقت, جھگڑا دیوبند کا, بریلی کا, جھگڑا تبلیغی جماعت کا, جماعت اسلامی کا, اور قرآن نے 1400 سال پہلے کے دیا کلو حزب بما لدیہم فرحون, ہر مینڈر اپنے کنویں کو دنیا کہتا ہے. میں تبلیغی جماعت کا میں سمجھتا ہوں کہ یہی راستہ نجات کا راستہ, میں نے دیوبند میں پڑھا میں سمجھتا ہوں کہ دنیا میں جنت کا راستہ یہی, اور جو آدمی مبارک پور اشرفیہ میں پڑھا اسے پوچھئے تو وہی بات کہے گا, سالیان والوں سے پوچھے وہ کہے گا. آقا نے فرمایا کل مولود یولد علی الفطرۃ, ہم جب اپنے کارخانے سے آدمی بنا کر بھیجتے ہیں تو دین حنیف اور دین فطرت دے کر بھیجتے ہیں, نہ مطلب کی چھاپ ہوتی ہے, نہ جماعت کا چھپا ہوتا ہے, نہ فرقہ ہوتا ہے. ہوا کلام المسلمین کہ ان کے تمہارا نام مسلمان رکھا, حنفی نہیں رکھا, شافعی نہیں رکھا, غیر مقلد نہیں رکھا, مبلغ نہیں رکھا, داعی نہیں رکھا, دیوبندی نہیں رکھا, بریلی نہیں رکھا, کیا رکھا؟ ہوا سمعکم المسلمین تمہارا نام مسلمان رکھا. کل مولود یولد علی الفطرۃ, اللہ جب بھیجتے ہیں دین فطرت پر بھیجتے ہیں, فرواہ یحفظانہ او ینفرانہ او یمجسانہ, ان کے ماں باپ, ان کا ماحول, ان کا سماج, ان کی سوسائٹی, ان کا معاشرہ ان کو ایک مشرق کی چھاپ دے دیتا ہے. میں اگر میرا باپ دیوبندی نہ ہوتا, ہمارے والد بھی دیوبندی اور ہمارے دادا محترم, لوگ کہتے ہیں جماعت کے خلاف بات, اس سرزمین جنگل کے اندر جماعت کی تحریک رکھنے والے ہمارے دادا مرحوم مولانا الفیض رحمت اللہ علیہ, علامہ انور شاہ کشمیری رحمت اللہ علیہ کے داخل, جس زمانے کے اندر مسجدوں میں تبلیغیوں کے داخلے پر مسجد کو غسل دیا جاتا تھا, پتھروں سے سواگت ہوتا تھا, آج تو مرغ مسلم آ گئی ہے, آج دیر آ گئی ہے, آج ویلکم کیا جاتا ہے. اللہ ان کی خبروں کو نور سے منور فرمائے. اللہ مانور شاہ کشمیری رحمت اللہ علیہ جب دیوبند چھوڑ کر ڈھاہیر گئے ہیں, آپ کتنے خاص شامل رہے ہیں ہمارے دادا محترم ابو الفیض رحمت اللہ علیہ, کہ آپ ڈھاہیر حضرت کے ساتھ چلے گئے اور حضرت آپ کو لے کر گئے. میں تو روز کی گلی سوچیاں, وہاں کی گلی
کا انجام دیا اور مرکز کمار سیٹ کو آباد کرنے والوں میں جب یہاں پر شہر بنگلور کے اندر کوئی بولنے والا نہیں تھا دعوت تبلیغ کے فریضے کے تعلق سے انہوں نے اپنی بیٹیوں میں جو بیٹی خوبصورت حسین نوجوان تھی ہماری بوٹیوں میں اور تعلیم یافتہ تھی ان کو جب مظفر نگر کی جماعت آئی ہمارے حاکم صاحب رحمۃ اللہ علیہ جنہوں نے شفیع پور مدرسے کی بنیاد توڑا تھا اگر ان کو یہاں پر ڈیوٹی دے دی جائے کھانا موسم نہ پسند ہو کر لوگوں کے سلوک سے ناراض ہو کر وہ چلے جائیں گے اپنے علاقے میں ان کو باندھنے کے لیے ہمارے دادا صاحب نے اپنی بیٹی ہماری بوٹی صاحبہ کی قربانی دی اور ان کو دیا دیا نہ گھر دیکھا نہ خاندان دیکھا نہ قبیلہ دیکھا اللہ گواہ ہے کہ صرف مرکز کمار شیخ کو آغاز کرنے کے لیے اور یہاں کمر چند جیت کے اندر جو نبانی مسجد ہے تا حیات اس کے اندر وہ انسان انجام دیتے رہے یہ دعوت و داری بن کر آئے تھے یہ مبلغ بن کر آئے تھے جھگڑا اس بات کا نہیں ہے کہ دعوت و تبلیغ صحیح ہے یا غلط ہے کون بے وقوف ہوگا کون گھابڑ ہوگا کس کو کتے میں کھانا ہوگا کس کو اپنے انجام کو کتے کی موت مرنا ہوگا کافیانہ موت مرنا ہوگا جو دعوت و تبلیغ کے فریضے کا انکار کرے گا دعوت و تبلیغ کی فادیت کا انکار کرے گا دعوت و تبلیغ کی فادیت کا انکار کرنے والا اندھا ہے جو سورج کا انکار کر رہا ہے دعوت و تبلیغ کے فریضے کا انکار کرنے والا وہ دیوانہ ہے جو پھول کی خوشبو کا انکار کر رہا ہے کون انکار کر سکتا ہے انکار دعوت و تبلیغ کا نہیں انکار اسلام کا نہیں انکار نماز کا نہیں انکار صرف جماعت کے اندر جو غیر قسم کے لوگ داخل ہو گئے جس سے جماعت کا نام خراب ہو رہا ہے جس سے اکابرین کے راگوں کی رونے کی جو آہیں ہیں وہ زمین کے اندر دب کر رہی ہیں جس سے ہمارے اکابرین کا خاص طور سے اس شہر بنگلور کے اندر سب سے اول جو پہلی عید ہمارے دادا صاحب نے رکھی ہمارے بھوپا نے رکھی دعوت و تبلیغ کے فریضے کے نام کو کوئی نہیں جانتا تھا دیوبند سے مولانا انصاف صاحب رحمت اللہ علیہ اگر نہ ہوتے میرے اللہ کی قسم آج گھر گھر کے اندر دیے چلتے بت پرستی ہوتی شرک ہوتا اور یہاں پر قبروں کی پوجا ہوتی اللہ ان کے قبروں کو دور سے منور کرے یہ آئے ان کے اسٹیجوں کے نیچے دم کو رکھا گیا ان کے اجلاسوں کے اندر پشوؤں کو چھوڑا گیا بیل کو چھوڑا گیا اور پٹاخے پھوڑے گئے پھر اس کے بعد اللہ کروڑوں رحمت نازل کرے حضرت فاروق حقانی رحمت اللہ علیہ اگر یہ آدمی غیروں میں پیدا ہوتا اس کو پیغمبر بنا لیا جاتا اسے خدا بنا لیا جاتا لکھنا آتا نہیں پڑھنا آتا نہیں دودھ کا دودھ کیا پانی کا پانی کیا ہمارے والد محترم جو شیوانی نگر کے ہری مسجد کے اندر ایک سلیل کا امام تھے اس مسجد کے اندر ہم نے دیکھا کہ نمازوں کے بعد ایک توہرا ہوتا تھا لوگ اسے سینے سے لگاتے تھے اور یہ جلایا کرتے تھے اور کسی کی موقع کے بعد جن کا شراب ہاؤس کے اندر ڈبویا جاتا تھا اس کو بچت کے آج یہ دیوبندی مہاراج میں اکھاڑے تھے یہ ہمارے اکاڈمی علامہ انور شاہ کشمیری رحمۃ اللہ علیہ کے شاگرد یہ قاری حاکم صاحب اور حضرت عبیدی صاحب یہ کچھ دو چار احباب تھے انہوں نے نام سے حضرت مدنی رحمۃ اللہ علیہ کو بلایا حضرت انصاف صاحب رحمۃ اللہ علیہ کو بلایا حضرت صالح حقانی رحمۃ اللہ علیہ کو بلایا بلکہ اس سرزمین کے اندر آج جو دیوبندی سچ میں مدارس عربیہ نظر آ رہے ہیں یہ ان اکابرین کی قربانیوں کا نتیجہ ہے آج ہم اگر جاتے ہیں بیان میں ہمیں ایک گھر کر مرغ مسلم کی دعوت ملتی ہے ایک گھر کر لفافہ ملتا ہے ہماری ٹکٹ ملتی ہے غیر گاڑیوں میں سفر کر کر مشقتیں جھیل کر گاڑیاں برداشت کر کر اور تارے سن کر اس کی جگت کی سرزمین کے اندر یہی وہ ساری تھے یہی وہ مبلک تھے جنہوں نے سب کے پرچم کو نیچا کیا جنہوں نے بدت کا آدمی کیا جنہوں نے حضرت مولانا انڈیا صاحب رحمت اللہ علیہ کی تحریک اور جماعت کو بڑھاوا دیا کہا کہ یہ جماعت دیوبندی جماعت ہے یہ جماعت وہ ہے کہ جس سے جو ہے لوگ آ کر تاریخ ہوتے ہیں گناہوں سے بچتے ہیں سوال اس کا نہیں ہے سوال اس کا نہیں ہے سوال اس کا ہے کہ آپ نے اس کو مقام کیا دے دیا آپ نے اس کو درجہ کیا دے دیا آپ کے نصیب اس کا مقام کیا ہے اس کے مقابلے میں مدرسے کا مقام کیا ہے عالم کا مقام کیا ہے خاندان کا مقام کیا ہے میں تو کھلے ہوں مجھے آپ صرف جو ہے نورانی مسجد کی چار دیواری سے نکلنے
دعوے کے ساتھ آپ اگر یہ جو جماعت والے کام کر رہے ہیں جماعت کو بدنام کر رہے ہیں اپنی بدعملی کے ذریعے سے اور برے سلوک کے ذریعے سے علماء کی حکایت کو علماء کو حکایت کی نگاہ سے دیکھنے کی جیسے کہ میں نے مثال دیکھا بسم اللہ نگر کی جماعت دیوبند کی اور وہاں انہوں نے کہا بھائی اگر دن بنتا ہے تو اسی میں بنتا ہے یہ مدرسے والے اپنی دکان کھول بیٹھے ہیں ارے الحمدللہ حافظ احمد بھی دکان کھول بیٹھا تھا رشید احمد کو ہی دکان کھول بیٹھا تھا یہ لوگ جیلوں میں گئے آج ہمیں موٹی تنخواہیں ملتی ہیں انگریز ان کے پیچھے لگے ہوئے تھے مالٹا مشین کیوں گئے تھے مدرسے کو قائم کرنے کے لیے جب انار کے سر سے ہٹا لیا گیا مالٹا کی جیل کے اندر انہوں نے مدرسہ قائم کر لیا پاکستان کے ایک نامدار عالم کو کشمیر کے اندر گرفتار کر دیا گیا جموں کی جیل بھیجا گیا جیل کو دارالحدیث بنا دیا جیل کو دارالحفاظ بنا دیا سینکڑوں حافظ بننے لگے سینکڑوں حافظ بننے لگے اب وہ کہتے ہیں کہ ہم نے اللہ نے ہم پر رحمت کا معاملہ کیا ہم جیل نہ جاتے تو ڈاکو ہوتے دہشت گرد ہوتے اس عالم کے قبضے میں ہم حافظ قرآن بن گئے کئی کتابیں وہ لکھنے لگے عالم جہاں جاتا ہے درخت کے نیچے خانخا بنا لیتا ہے یہ جو انکار ہے حکایت ہے بیانوں سے کچھ نہیں ہوتا ہی مدرسوں سے کچھ نہیں ہوتا ہی خانخا سے کچھ نہیں ہوتا ہی یہ پانچ کام میں جڑے رہو جنتی بنو گے نکل جاؤ گے جہنم میں جاؤ گے یہ ایک بات حضرت مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے اگر کہیں آپ جو چاہیں آپ کو انعام مارنا چاہیں مارے جوتا کا ہار پہنانا انہوں نے یہ بات کہی حضرت مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ میں جب کبھی دعوت و تبلیغ کا فریضہ انجام دینے جاتا ہوں اور لوگوں کے اندر چلت پھرت ہوتی ہے اور پانچ کام کو پیش کرتا ہوں اللہ اللہ اکبر میں اللہ کی قسم کھا کر کہتا ہوں کہ اگر حضرت مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ کا چپل ہمیں مل جائے اور کوئی ہمارے موٹے کے ساتھ ہمارے موتا کے ساتھ ان کی چادر نہیں ان کا کفن نہیں ان کی دعائیں نہیں ان کا رات کا ترمنا اور دل ملانا نہیں اللہ کی قسم میرا عقیدہ ہے اللہ نے آپ کو ایسے قبول کیا تھا کہ آپ کا چپل اگر مل جائے ہماری قبر میں چلا جائے ممکن ہے ان کے جوتے کے سچے میں اللہ ہماری مغفرت کرے گا اللہ نے اتنا اونچا مقام دیا تھا روتے تھے کرتے تھے امت کی فکریں تھی امت کے بارے میں ان کو احساس تھا دل میں نبی کا قرن تھا نبی کی طرف تھی نبی کے لیے جو آیت آئی تھی لال کا باغی ان نفس کا اللہ آسانی ان کی تینوں کی حاضر نہیں تھی اصفا اے محمد کیا آپ ان کے دل سے اپنی جان کو گوا نہیں دیں گے یہی درد منتقل ہو گیا حضرت مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے سینے میں کافر کا جنازہ لیا رونے لگے پوچھا کسی نے کیا جان پہچان کا ہے کہنے لگے نہیں مجھے ڈر ہے کہ قیامت کے دن دامن پکڑے گا اور کہے گا کہ الیاس کے پاس کلیم آیا تھا مجھ تک نہیں پہنچایا تو الیاس قیامت کے دن کیا جواب دے گا ایک طرف تھی ایک رونا تھا ایک دل دلانا تھا زمانے میں کس چیز کا مقتدی نہیں دیکھا ہوگا جو نبی کے اشارے پر آیا ہو نبی کے اشارے پر کام کیا ہو وہ کام غلط نہیں وہ کام جو ہے حدیث اور قرآن کے راستے سے ہٹا ہوا نہیں ہے کوئی اس میں شک و شبہ نہیں ہے لیکن حضرت مولانا فرماتے ہیں کہ جب میں جماعت کے کام میں لگتا ہوں اپنے گھر کی طرف جاتا ہوں میں گھر نہیں جاتا یا تو رائے پور جاتا ہوں یا نہیں تو میں سہارنپور جاتا ہوں کہا کہ حضرت کیوں حضرت فرماتے ہیں کہ میں جماعت میں لگنے کی وجہ سے شیطان مجھے انگلی کرتا ہے میرے دل میں غرور پیدا کرتا ہے تکبر پیدا کرتا ہے جے الہ آج تو نماز کی دعوت دینے والا بن گیا آج تو کلمے کی دعوت دینے والا بن گیا آج تو قرآن کی دعوت دینے والا بن گیا میرے دل میں نائن پیدا ہو جاتا ہے جس کی الیاس کے جوتے کو لے کر ہم اپنی قبر کی کامیابی کو پا سکتے ہیں اس کی الیاس کے دل کے اندر یہ وسوسہ کہ میرے دل کے اندر مائل نہ پیدا ہو جائے آج داڑھی مڑے آج سود خور آج حرام خور آج چور اچکے بٹمان جانی ظلم کرنے والے جوڑے کو لینے والے ممبر و محراب کے اندر کھڑے ہو کر دین کے بارے میں نئی نئی باتیں گھڑیں گے کہیں گے آپ کے پیغمبر آئے تھے حدیث گھڑیں گے قرآن گھڑیں گے بتائیے یہ دعوت و تبلیغ کے حق میں مفید ہے یا دعوت و تبلیغ کے حق کے اندر نقصان دینے والا ہے اللہ کے ہزار دن کی تکلیف کہتے ہیں کہ آپ کو رحیم شاد رائے پوری کی خانقاہ میں جاتا ہوں ذکر کے حصول سے میرے دل کو دھوتا ہوں یا میں سہارنپور جاتا ہوں ایک
اعتکاف کرتا ہوں، اعتکاف کے حضور سے میں اپنے دل کو دھوتا ہوں، سوچتے تھے روتے تھے یہ ان کے دل کے اندر باقی کہیں تکبر پیدا نہ ہو جائے۔ یہ کیا مصیبت ہے کہ کوئی عالم آتا ہے، کوئی شیخ الحدیث آتا ہے، کوئی فقیر ہوتی ہے، کوئی کتاب لکھی جاتی ہے، ہر چیز کے اندر دعوت والا مزاج نہیں، دعوت کا ساتھی نہیں، دعوت کا چہرہ نہیں۔ یہ کہاں کی مصیبت ہے کہ مولانا نے یہ بات کہی تھی، اگر اس وقت حضرت شیخ الحدیث مولانا زکریا صاحب رحمت اللہ علیہ جہاد کے تعلق سے جماعت پر جو آپ نے روایتوں کو فٹ کیا، یعنی کہا کہ جہاد کا اجر ملے گا، یقیناً اس زمانے کے اندر کون سے زمانے میں کب کن لوگوں کے سامنے یہ بات ہوئی تھی؟ دیکھیے انگریز کے زمانے میں میوات کے اجڑ علاقے میں جن کو کلمہ پڑھنا نہیں آتا تھا، میں سمجھتا ہوں کہ وہ اس وقت کا افضل ترین جہاد تھا۔ ارے وہ آنے وہ تھے، اب آج کے زمانے میں کہ جب ویلکم کیا جاتا ہے اسرائیل جیسے ملک، جس ملک کے اندر دنیا کی کسی مسلم آبادی کے داخلے کو ممنوع کرا دیا گیا، تب میں بھی جماعت معلوم کیا جاتا ہے، کچھ تو مسئلہ ہے، کچھ تو معاملہ ہے، اسلام کا دشمن مسلمان کا دشمن وہ کیا نظریہ رکھتا ہے تبلیغی جماعت کے بارے میں؟ ایک عام آدمی ایئرپورٹ میں جاتا ہے، مشتبہ دہشت گرد اور ٹیررسٹ کی نگاہ سے دیکھا جاتا ہے، کیا بات ہے کہ ملک اسرائیل اس کو اجازت دیتا ہے، کیوں اسے ویلکم کرتا ہے، کچھ کام بھی کرتا ہے؟ حضرت کے زمانے میں حالات گمبھیر تھے، مخالفتیں تھی، مار تھا، جیت تھا، تاریخ کی سرزمین تھی، خیمے علی غالب تھا، راستوں کے کاٹے تھے، قربانیاں تھی۔ یقیناً حضرت شیخ الحدیث مولانا زکریا صاحب رحمت اللہ علیہ نے اگر یہ کہا کہ بہار کی کچھ چیزیں لغوی کے سوال ہے، حضرت سے سراحت کی ہے، حضرت نے یہ کہا کہ یہ بہار کا نعم البدر ہے، یعنی اس سے آدمی جہاد سے مستغنی ہو جاتا ہے۔ حضرت نے صاف کہا، حضرت نے صاف کہا اپنے منفوسات کے اندر، یہ جماعت کی جنت سیرت جن کے کام کی عجیب بات ہے، یہ بھی سیڑھی ہے، یہ کام کچھ وقت مکمل ہوگا، جب یہ ہندوستان سال سو پہلے، سال سات سو سال پہلے آ جائے گا۔ کیا مطلب؟ جب تک اسلامی مملکت کا نفاذ نہیں ہوگا، جب تک جہاد کریم نہیں کرو گے، اور جہاد کرے گا کون؟ جاری وجہ کرے گا، بے نمازی کرے گا، جس کو کلمہ نہیں آتا وہ کرے گا، بددین کرے گا۔ کہا کہ پہلے تم دیندار بنو اور مجاہد بنو، حضرت کا خود یہ نظریہ تھا کہ یہ جماعت کا کام جب اپنے انتہا کو پہنچے گا تو ہندوستان سات سال پیچھے ہو جائے گا۔ حضرت کے زمانے سے سات سال پیچھے اس ہندوستان کے اندر مسلمانوں کی حکومت تھی، شاہجہاں جو ہے شاہوں کی حکومت تھی، اسلامی پرچم یہاں پر لہراتا تھا، حضرت عالمگیر کا زمانہ تھا، حضرت شاہجہاں کا زمانہ تھا، حضرت حیدر علی کا زمانہ تھا، حضرت عتیق قطب شاہ کا زمانہ تھا، حضرت مولانا سیریا صاحب رحمت اللہ علیہ نے خود کہا کہ یہ کام آخری نہیں ہے۔ اب خود کیسے کہتے ہو؟ جمعہ میں آتا ہے کوئی، چندہ دیتا ہے کوئی سفیر، اور اجتماع کیا جائے تو حوض بنانے کے لیے، داخانہ دینے کے لیے، تم نے یہ سمجھ لیا کہ تبلیغی جماعت مالک ہے، ماں ہے اور دین اس کی بیٹی ہے؟ یہ غلط نظریہ ہے، یہ دین پر الزام ہے، یہ دین پر تہمت ہے۔ دنیا میں جتنے مدرسے ہیں، دنیا میں جتنے خانقاہ ہیں، دنیا میں جتنی تحریک جماعتیں ہیں، یہ سب دین کے بچے ہیں۔ ماں جیسے کہے گی بچے کو چلنا پڑے گا، بچہ جیسا کہے گا ماں کو چلنا ضروری نہیں۔ ہم نے کیا کر لیا؟ دین کو اس کے تابے کر لیا، دین کو ہم نے چھ نمبر کے اندر سمیٹ کر لیا۔ نہ مولانا الیاس صاحب نے کہا، نہ مولانا یوسف صاحب نے کہا، حضرت مولانا یوسف صاحب رحمت اللہ علیہ حضرت لاہوری رحمت اللہ علیہ کے پاس گئے، علامہ احمد علی لاہوری رحمت بڑے بزرگ غریب قدر ولی قطب جماعت کی تشکیل کے لیے گئے، کیا سمجھو تم بڑوں کی باتیں، پھر جا کر کہو کہ بھائی چلنے سے منع کیا، چار رہنے سے منع کیا، ہم نے یہ بھی کہا جو یہ بات کہے نا وہ چراغ پہن کا ہے، حرام کے نقصے کا ہے، پھر بھی سمجھ میں نہیں آئی، اور پھر ہم نے دھمکی دی اس کے باوجود بھی کہے گا قیامت کے دن اس کے امان لے لے کے آئیں گے، کوئی فرق نہیں، پتا بناتے رہے، بناتے رہے کہ تبلیغ کے خلاف بات، تبلیغ کے خلاف، یہ تبلیغ کے خلاف ہے، اللہ یوسف صاحب رحمۃ اللہ علیہ یہ تبلیغ کے آدمی نہیں، احمد علی لاہوری رحمۃ اللہ علیہ کے پاس تشکیل کرنے کے لیے گئے، یہ بھی بڑے اپنے زمانے کے خطب، یہ اپنے زمانے کے بلی،
اس ولی کا اس کتب سے جماعت کی تشکیل کے بارے میں بات ہو رہی ہے. حضرت علامہ یوسف صاحب رحمت اللہ علیہ نے فرمایا نکلیے وقت نکالیے. حضرت نے کہا کہ جب نکلیں گے تو نکلیں گے. ایک بات یاد رکھیے, ایک بات یاد رکھیے کہ جماعت میں کسی جماعت میں کام کرتے ہوئے کسی تحریک میں کام کرتے ہوئے ہر دنیا کی دوسری جماعتوں کے کام کا انکار کرنا, بھائی میں جو کر رہا ہوں صحیح, میں جمعہ کا بیان دے رہا ہوں, میں سکھ بیان دے رہا ہوں, دوسرے عالمہ بیان نہیں دے رہی, میں مدرسہ قائم کرا, میرے مدرسے میں تعلیم, دوسرے مدرسے میں تعلیم نہیں, میں جماعت کا نظام چلایا, میری جماعت صحیح, خانگاہ صحیح نہیں, مدرسہ صحیح نہیں, دارالعلوم صحیح نہیں, خود جمعہ کے خطبے صحیح نہیں, میلاد کے جلسے صحیح نہیں, اصلاحی معاشرہ کے جلسے صحیح نہیں, ذکر کی مجالس صحیح نہیں, مظاہرے کیا صحیح نہیں, ایمان نہیں بنتا, ایمان یہاں پر بنتا ہے, ارے یہاں جو ہے اے سی میں بیٹھ کر اور کولر کے نیچے بیٹھ کر اور آرام سے مریض میں چیز کرے تو کیا مانو نکلو کرنا, چار مہینے چالیس دن سب پتا لگ. یہ حضرت محمد علی لاہوری رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ اگر کسی جماعت میں رہتے ہوئے کسی تحریف میں رہتے ہوئے اور کوئی کام کرتے ہوئے کسی اور کام کا انکار کرنا یہ اس بات کی دلیل ہے کہ وہ بہت بڑا گمراہ ہے. چار مطلب امام شافعی, امام مالک, امام احمد, کسی جماعت مطلب میں ہم حنفی لیکن تین مطلبوں کو بڑا مان کر ہم حنفی ہیں. دنیا کے سارے مطلب فرق, سفیان ابن عیینہ نے مطلب بنایا, سفیان ثوری نے مطلب بنایا, عبداللہ ابن مبارک رحمۃ اللہ علیہ نے مطلب بنایا, اور آپ کے شاگرد امام ابو یوسف نے مطلب بنایا, آپ کے شاگرد صحیح ہیں جنہوں نے, لیکن اللہ نے ان کو نہیں چلایا. اللہ کے یہاں کتنے مقبول ہوئے؟ چار مقبول ہوئے. اب ان چاروں میں کس ایک میں رہے ہم؟ ہم حنفی ہیں نا, امام ابو حنیفہ, لیکن یہ کہنا کہ امام شافعی کا مطلب غلط ہے, امام مالک کا شریعت اجازت نہیں دیتی, یہ گھاٹ ہے. اس گھاٹ میں چاروں طرف سے پانی دیا جا سکتا ہے, چاروں مطلب پر ہاتھ ہیں, تالاب کے چاروں کناروں سے پانی پینا برآمد ہے. دنیا میں ہزاروں طریقے ہیں, جاؤ لبنان کے اندر جو کام ہو رہا ہے پوری دنیا کی تبلیغی جماعت وہ کام نہیں کر سکتی. اسرائیل کے لاکھ میں انہوں نے دم کر رکھا ہے. اب ترکی کا اردوغان جو اس وقت کا وہاں کا چیف منسٹر ہے اور ہاکی میں وقت ہے, اسرائیل کے لاکھ میں دم کر رکھا ہے. وقت کا ہم ترین جہاد ہے بلکہ ان وقت کی بازیابی کے لیے جو میں اپنے بچیوں کے اندر, اپنے بوٹوں کے اندر بچوں کے ٹیچرے اڑا رہے ہیں. کیا اسلام کے لیے خدمت نہیں ہے کہ سلطان صلاح الدین ایوبی کے نائبی آج امریکہ سے بڑھ کر بیکار ہیں, اپنے جسم کے ترخے اڑا کر اس کی ناک میں دم کیے ہوئے ہیں؟ کیا یہ وقت کی دعوت و تبلیغ نہیں ہے؟ کیا یہ کفر سے ننکارنا, جس سے نہیں کوئی سا کام بھی نہیں, یہ کبھی ہو جنتی؟ یہ کس نے کہا بتائیے؟ مرکز میں نظام الدین میں بات کہی گئی, سلطان شاہ کے اندر یہ بات کہی گئی, ہمارے اکاری کہ کوئی نہیں کہتا. یہ بھینک چراغ قسم کے آدمی گناہ کر کر اپنے گناہوں پر پردہ ڈالنے کے لیے جماعت کا سہارا لے لیتے ہیں, دائیں روڑ لیتے ہیں. اب کوئی نہ کوئی جماعت ہونا, کوئی نہ کوئی تحریک ہونا, اب داخل ہو گئے بے شرابی دل و دماغ سے نچا نہیں گیا, باقی سے جواری سے ظاہر تو بن گیا باقی نہیں بنا. اب من چاہے حدیثیں, من چاہے روایتیں, یہ کس نے کہا بتائیے؟ حضرت مولانا علی صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ جب کسی تحریک اور کسی جماعت کی نگہبانی کو چھوڑ دیا جاتا ہے اور اس کا کنٹرول علماء سے نکل کر عوام کے اندر آ جاتا ہے, فرماتے ہیں کہ اس تحریک کو, اس جماعت کو دیمک لگ جاتی ہے, اور وہ دیمک ایسے چاٹتی ہے جیسے کہ جہاں پر ساحلی علاقہ ہوتا ہے تو دیمک وغیرہ زیادہ ہوتی ہے اور وہ دیمک کتابوں کو چاٹ لیتی ہے, ختم کر دیتی ہے. حضرت فرماتے ہیں کہ اس جو ہے عالم کو کسی نے بتایا کہ اون کی ہڈی کو لائبریری میں رکھا جائے, اون کی جو ہڈی ہوتی ہے اس کو اگر لائبریری میں رکھا جائے وہ ہڈی کی وجہ سے دیمک اس لائبریری میں داخل نہیں ہوتی. فرماتے ہیں اس کو لطیفہ سمجھیے یا جوک سمجھیے, یا یہ کہ
وہ عالم صاحب اپنی لائبریری کی کتابوں کو دیمک سے بچانے کے لیے اون کی ہڈی کو رکھتا ہے کہیں سفر میں گئے واپس آ کر جو دیکھا کتابیں تو کیا بچی تھی اس ہڈی ہی کو دیمک نے کھا لیا تھا. فرماتے ہیں کہ جو چیز محافظ ہوتی ہے ہڈی محافظ کی دیمک اور کیڑوں سے چھٹکارا دلانے کے لیے, لیکن جب اس کی نگرانی نہیں ہوتی ہے اسی کو کیڑے کاٹ لیتے ہیں. دعوت و تبلیغ کی جو جماعت ہے اس نے پورے عالم کے اندر نورانی کرنوں کو بکھیرا ہے, اس نے ظلمت کو ختم کیا ہے, لیکن اگر اس کی کڑی نگرانی نہ کی جائے, اس کو مادر کدھر آزاد چھوڑ دیا جائے کہ جبرائیل امین جو ہے وقت نہیں لگائے تھے, علماء کو ختم کر دیا گیا, مدرسے سے کچھ فائدہ نہیں, جمعہ کے بیان سے کچھ ہوتا نہیں, یہ نہیں ہو رہا. یہ جمعہ کے بیان سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جمعہ کے بیان سے پورے عالم میں انقلاب وفا ہوتا تھا. اب جو جمعہ کے خطبے ہیں نبی کی وہ وراثت ہے, اب جو مدرسے ہیں وہ جمعہ کی وراثت ہے, اب جو خانقاہ ہے حضرت علی اور حضرت حسن بصری رحمت اللہ علیہ کی خانقاہوں کی وراثت ہے. خانقاہوں کا ایک تسلسل ہے, مدرسوں کا ایک سلسلہ ہے, مسجد کا ایک سلسلہ ہے, باد و نصیحت کا ایک سلسلہ ہے, لیکن یہ جو سلسلہ ہے وہ سلسلہ کھا کر مولانا الیاس صاحب پر ختم ہو جاتا ہے. جو خاص شکل کے اندر بنا ہے اس کو ایسے ہی مانو, اس کو اس سے اونچا مقام نہ دو, یہ صرف ہو جائے گا کہ تک ہو جائے گا. باقی یہاں کوئی بری چیز ہے, حدیث میں آتا ہے جو تین مرتبہ قل ھو اللہ کا پورا کرتا ہے اس کو اللہ تعالیٰ ایک قرآن کا ثواب دیتے ہیں. جمعہ میں لوگ آتے ہیں, جب برات میں لوگ آتے ہیں, امام صاحب نے کہا بڑا اچھا موقع لوگوں قل ھو اللہ کا پورا تین مرتبہ پڑھو. حدیث جھوٹی, حدیث میں کہا گیا کہ قل ھو اللہ کے پورے کو تین مرتبہ پڑھنے پر ایک قرآن کہا جائے. اب ایک قرآن ایک سو چودہ سورتیں اور سات منزلیں اور تین پارے کہاں کا اگر کوئی پڑے گا, کہا کہ تین مرتبہ قل ھو اللہ پڑھو. تو جب کبھی مقتدی آتے جمعہ میں آتے فجر میں آتے, امام صاحب نے کہا تین قل پڑھو, پھر پڑھنے کے بعد اس نے کہا اے اللہ تیرے نبی نے سچ کہا کہ تین قل پر ایک قرآن کا ثواب ہے, اے اللہ اگر تیرے نبی کی بات سچی ہے اس کا ثواب نبی کو پہنچا, اس کا صحابہ کو پہنچا, اس کا اولیاء کو, تابعین کو, تبع تابعین کو, پوری امت محمدیہ کو, اور جو خصوص جو یہاں لوگ آ کر تین قل پڑھے ان کے ماؤں کو ان کے باپ کو, کیا غلط ہے بتائیے, کوئی غلط ہے بات؟ ارے بھائی کسی مردے کو انسان ثواب کر رہا, قرآن حدیث سے ثابت ہے تین قل پر ایک قرآن, لیکن ہم کہیں گے یہ بدعت ہے. کیوں؟ اس لیے کہ نبی نے نہیں کیا, اتنے صحابہ نے نہیں کیا. سلام پیرو کتنے بنو, سنت گھر میں پڑھو, وضو گھر میں کرو, جو وضو گھر میں کرتا ہے سنت گھر میں پڑھتا ہے. لا تجعلوا بيوتكم قبورا, تم اپنے گھروں کو مکان نہ بناؤ, مکان اور قبرستان میں نماز نہیں پڑھی جاتی. حکم یہ سلام پیرو چلنے بنو, امام کی دعا کے محتاج نہ بنو. نبی نے جو کہا وہ کریے. اب ہم اپنی عقل دوڑائے کہ صاحب تین قل پر یہ قرآن, بڑا اچھا موقع, لوگ جڑ گئے, بہار سے شہر سے آ رہے, چلو ماں کو بہتنا کیا برا, کیا برا نہیں اچھا نہیں, نہیں کرے نہیں کرے, جہاں سے ہماری اصلاح ہوئی کتنے کے لیے ہوئے ہے, لیکن اس کو شریعت کا دائرہ دینا. اب سوال یہ کہ نبی نے اس کو کیا, صحابہ نے کیا, جس تم اتنا میرا مقام دے رہے, یہ تو ایک ایکسرسائز ہے. میرے موڑے میں درد تھا, میں ڈاکٹر کے پاس گیا, ڈاکٹر نے کہا صبح اٹھ کر اپنی منڈی کو ستر مرتبہ جھٹکو. اب میں جھٹکنے کو دیکھ کر میرے مریدی جھٹکنے لگے, میں کہا کہ تم جو جھٹکتے ہو, کہا کہ میں تیر میں جھٹکا اور تمہیں درد. یہ تو ایک بیماری کی ایک آئزہ تھا, یہ میرا مرض تھا, اور اس مرض کے تحت مجھے بطور ایکسرسائز کے ڈاکٹر نے بتایا تھا. حضرت مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ پر نہ جبرائیل آ سکتے ہیں نہ آئے ہیں, نہ انہوں نے دعویٰ کیا ہے کہ یہ منظم نکلنا ہے, یہ قرآن کی آیت سے ثابت ہے. یہ ایکسرسائز تھا ہمارے خاطر. امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے قرآن اور حدیث کی موتیوں کی مانا شروع کر دے دی. ارے کہاں تم ڈھونڈتے پھرو گے صاحب, قرآن سے مسنا نکالو گے, حدیث سے نکالو گے, کہاں تم جنگل در در بھٹکتے, تم دسترخوان کو چلو گے, ہمیں نماز دے دی.
نماز سجدے میں پہلی بار آئے گا، ناف کے نیچے ہاتھ باندھنا اس کی حدیث وہ، آمین حدیث تھا اس کی حدیث وہ، انہوں نے احترام کیا، انہوں نے نہیں کہا کہ میرے اوپر وحی آئی، یہ طریقہ میرا آخری طریقہ، مجھ کو جو نہیں مانے گا وہ جہنم میں جائے گا. ہر امام یہ کہہ کر گیا کہ میری باتوں کے سامنے خدا رسول کا قول مل جائے، میری بات کو لات مار دو، خدا رسول کی بات کو لے لو. انہوں نے احترام کیا، احترام کیا، ایک ایکسرسائز دیا، چار مہینے کا ایک طریقہ بتایا، سننا بتایا. اب اس کو دین کہنے لگے، ہم شریعت کہنے لگے. نماز دین ہے، حنفی طریقہ دین نہیں ہے. حنفی طریقہ نماز تک پہنچنے کا ایک راستہ ہے. حنفی خبر میں یہ نہیں ہوگا کہ تو حنفی کا شاید یہ کبھی سنا ہم نے، خبر میں یہ ہوگا کہ تیرا دین کیا تھا، وہاں دینوں کا. اب اگر کوئی پوچھے تیرے کی دین تیرا کیا تھا، وہ جواب میں کہے میں حنفی، جھوٹے مارے جائیں گے اس کو. یہ حنفیت اللہ کی متعین کردہ نماز اور حکم تک پہنچنے کا ایک راستہ ہے. یہ شافعی، یہ امام مالکی، یہ امام احمد بن حنبل، یہ بخاری کی روایت ہے، یہ ترمذی کی روایت ہے. یہ شریعت نہیں، شریعت تک پہنچنے کا، اللہ تک پہنچنے کا، رسول تک پہنچنے کا ایک راستہ ہے. دین کے اندر ہماری اصلاح کا مولانا الیاس رحمۃ اللہ علیہ نے ایک راستہ بنایا، وہ دین نہیں، وہ دین کا راستہ ہے. اس کو قرآن بنا دینا، حدیث بنا دینا، جو چلا وہ جنتی، جو نہیں چلا وہ جہنمی، وہ ایک نمبر کا دعوت و تبلیغ کا منافق اور سچا دشمن ہے. نہ امام ابو حنیفہ نے یہ بات کہی، نہ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ. لوگ کہتے ہیں کہ کہنے کا ہم نہیں ہے، مرکز میں آ کر بولو، جماعت میں نکل کر بولو، یا بیٹھ کر بولے تو ہوتا کیا. اچھا ایک تاجر ہے، ہم نے کہا لون لینا حرام، سود لینا حرام. اب وہ کہہ رہے حضرت کیا رہے، ٹھنڈے پنکھے کے نیچے بھائی کو بول دی، پانی پی کو ڈکار مار دو، آپ کو دکان چلاؤ کرا. کتنی مصیبت مانو کیا، کیا کیا ویسٹ کرنے دے، پاپڑ دے. دکاندار یوں کہے گا، ہم نے منیچروں کے بارے میں کہا ٹھنڈی ہوا میں بیٹھ کو بول دی، ادھر سدھا پاؤ گنا ڈی ایس پی والے سے سامنا کر رہے ہیں، کٹر اسلام مسلمان دشمنوں کا سامنا کرنا، یہ مولوی صاحب کے دو تقریروں پر بھاری پڑتا، انہیں کیوں بولنا. رنڈی کے بارے میں بولے سیدھا حرام، رنڈی بولنے لگے، اسے کرندا کی لذت کیا معلوم، اسے سیدھا کا مزہ کیا معلوم، رات گزار کوئی بات ہے، کئی بےوقوفی کی بات کرتے ہیں آپ. عالم جو گناہ کو روکے گا اس جماعت میں اسے جانا ضروری ہے. تاجر کی اصلاح کیا تو تاجر بننا، سیاست دانوں کی اصلاح کیا تو یہ جماعت والے کہتے ہیں. ہم نے کون نے نہیں بولا، بولنے والا تو جاتا ہوں بھیا کو بولو. گزشتہ جمعہ جماعت آئی تھی، اثر کے بعد ایک ذمہ دار صاحب آئے تھے، لوگ گواہ ہیں. ہم نے اللہ کی قسم اصلاح کے لیے، آئینے میں اپنا چہرہ دیکھنے کے لیے، یہ نہیں کہ کوئی بڑپنا ہے، کوئی کان ہے، کوئی تک، صرف ایک بات پوچھی، آپ تھے جماعت؟ کہا کہ تھے. آپ کیونکہ جماعت چار مہینے میں نکلے ہیں، تین قلعے ہو چکے ہیں، آپ کو کیا محسوس ہوتا ہے؟ کیا برا تھا ہوٹل والا کھانا دے کر، کیٹرنگ والا بریانی دے کر، آپ کی بیگم کی گڑی پکا کر پوچھتی نہیں پوچھتی، گھر میں کپڑے دے کر پوچھتا نہیں پوچھتا، انجینئر مکان دے کر پوچھتا نہیں پوچھتا. ہم اتنا کے لیے ہم نے کہا کہ آپ کو کیسے لگا، کہنا ہی چاہیے تاکہ بہت ساری غلطیاں بھی ان شاء اللہ توبہ کر لیں گے، اصلاح کر لیں گے، ہماری آنکھیں کھل گئی. ہم نے جہاد کو اس کے اوپر فٹ کر دیا، ہم نے دین کو اس کا غلام بنا دیا، ہم نے اس کو بڑھایا چڑھایا. جیسا کہ بدعتی لوگ جو ہے بڑھاتے ہیں چڑھاتے ہیں، فاتحہ دلاتے ہیں، اولیاء کا مقام اونچا کرتے ہیں، ہم نے جو ہے اس کو ہم نے بڑھایا چڑھایا. کسی صاحب کی گاڑی ہے کے 03A24 2476 اور 2660 K05 شاید درمیان میں آ گئی ہے، اس لیے ان صاحب سے درخواست ہے کہ وہ جا کر اپنی گاڑی کو ہٹانے. تو بدعتی یہی کہتا ہے، ان سے بھی بڑھایا اور اس نے بھی چڑھایا. تو ہم نے ان سے پوچھا کہ آپ نے کیا محسوس کیا، تو اگر متقی کا ہوا ہوتا، اچھا نیت خراب ہوتی، جماعت کے رنگ میں اندھا نہ ہوتا آدمی، تو کیا کہتا؟ حضرت کبریا اللہ کا احسان ہم جان لیے ہوگی، اس لیے کہ محنت جس کنویں میں رہتا اسی کو دنیا، ہم اس کنویں سے نکلے. آپ جب میرے گھر میں لگتی ہے تو مجھے معلوم نہیں ہوتا کہ میرے سے بھاگنے کا راستہ کیا ہے. چھوٹا بچہ باہر
کھڑا ہوا بولتا ہے یہ حضرت اکیلے سے کوئی دوسری بولتا ہوں اس کا شکریہ ادا کرنا اس کا شکریہ ادا جماعت میں جو لگتا ہے مسجد کے ماحول میں نہیں ہو مجھے معلوم نہیں ہے ہزار بستیاں مسئلے ہوتی ہیں لوگ میری اصلاح کرتے ہیں بڑے اصلاح ہم مانتے ہیں ربنا ظلم کا انفسنا وینم کا ہم مانتے ہیں ہم درد کرتے ہیں ہم ہر مرتبہ کہتے ہیں ہم حق کے پجاری ہیں ہم باقی سے توبہ کرنا چاہتے ہیں ہم دعا کرتے ہیں اللہ علیہ الحق کا حق کا بردوق کی بات ہے اللہ حق کا حق کی بات اور اس پر چلنے کا ہم ہر مرتبہ کہتے ہیں ہم توبہ نہیں کرتے یہاں بڑی تکلیف ہے پیدل ہاں ہمیں اعتماد ہے کانفیڈنس ہے کہ ہم نے اس پر تیاری کی ہم نے بزرگوں سے مشورہ لیا کتابوں کی طرف رجوع ہوئے انٹرنیٹ کی دنیا کو ہم نے کھنگالا اکالی کی تقاریر کو ان کی زندگی کانفیڈنس کی کوئی چیز ہے ابھی ڈاکٹر کانفیڈنس کے بغیر علاج کرے ہو سکتا ہے تو صحیح بھی ہو سکتا ہے مر بھی جاتا ہے تو انہیں مر جاتا ہے کانفیڈنس ہے یہ غرور نہیں ہے تکبر نہیں ہے تو کہنا ہی ہاں جی یہ تو بڑوں کی باتیں جائیے آپ بڑوں سے کہیں یہ کوئی بات نہیں بتائی یہ ضد ہے ضد ضد چھوڑو بیماری کینسر دے دو ایک ٹریل اللہ سے اینا ایک دے دے یہ جسم مر جائے گا ایمان نہیں پڑے گا اگلی نامی ضد چھوڑو بھائی ضد چھوڑو جماعت پرستی چھوڑو شخصیت پرستی چھوڑو ایک ہی شخصیت ہے نبی کی صحابہ کی جو معصوم ہے اس کے علاوہ کوئی معصوم نہیں ہے کوئی نہیں کہہ سکتا کہ میں دودھ کا دھلا ہوا ہوں میں جنتی ہوں کوئی نہیں کہہ سکتا کوئی نہیں کہہ سکتا نہ مولانا الیاس صاحب کہہ سکتے ہیں نہ قاسم نانوتوی کہ کوئی اتھارٹی نہیں کوئی اتھارٹی نہیں اللہ اللہ کے نبی اور صحابہ کرام کا مقدس طبقہ اس کے علاوہ کسی تاریخ کو کسی اچھا دیوبند کے جو قاری ہیں دیوبند برحق مدرسہ ہے نہیں نبی کے اشارے پر قائم ہوا نہیں قاسم نانوتوی رحمۃ اللہ علیہ کے آپ سے آپ آئے تھے حضرت مولانا امداد اللہ مہاجر مکی رحمۃ اللہ علیہ کے نبی کی بشارتوں سے جیسے تبلیغ کا کام ہوا ایسے ہی دارالعلوم دیوبند کے تو نبی کے اشارے پر قائم ہوا کیا دیوبند کے جو قائدین ہیں چار بیس ادارے قائم نہیں کر وہی ڈپلیکیٹ ابھی ادارے نہیں بناتے اور اگر ہم کہیں بھائی دیوبند کا قائم پنا علاقے میں نیپال کے ایک مدرسہ قائم کیا ہے مدرسے میں بچے نہیں کھیت میں بورڈ لگا کر مدرسے کی توہین کر رہا ہے تو کبھی اکادرین کو گالی دے رہا ہے نابین ہے دیوبند کے خلاف ہوگا نابین ہے ہم دیوبند کے خلاف نہیں دیوبند کا پارے کے کام کر سکتا ہے مولانا الیاس صاحب غلط کام نہیں کیے مولانا الیاس صاحب نے جس جماعت کی بنا رکھی وہ جماعت غلط نہیں اس جماعت کے اندر کئی غلط قسم کے لوگ اپنے گناہوں پر پردہ ڈالنے کے لیے اپنے ہی اوپر پردہ ڈالنے کے لیے ہر دھرمی اور علماء سے دوری مداری سے دوری ایک امیر صاحب کے ہیں گے تم جانتے ہو جیسے چولا گیس سے جلتا ہے اور تیل سے جلتا ہے ایسے اللہ جہنم کو علماء سے جلائے گا میں جھوٹ کہہ رہا ہوں اللہ مجھے برباد کر دے اگر میں یہ بات جھوٹ کہہ رہا ہوں یہ علماء سے دوری کا کام انگریز جو کرنا چاہتا تھا امریکہ جو کرنا چاہتا تھا یہ غلط 313 لوگ پورے عالم پر بھاری یہ 3 کروڑ فوج پر بھاری کیوں رہتے ہو بھائی غلط قسم کی عدیوں کو کیوں داخل کر دے 313 بدل کے پوری دنیا پر بھاری تھے اور منافقین پورا میدان بھر جاتے تھے لیکن فوج کو بھاری تھے یہ فوج کو بھاری قوم کو کیوں لیتے ہیں آپ تقریر کے کچھ اصول ہیں کچھ ضابطے ہیں اس کے پیچھے اس کے سامنے کو جاننا ایک امیر صاحب کہنے لگے تھے بھائی تو بول رہے تو ہوتا کہ مثال کیا دیے ایک اسکوٹر ہے چائن گاڑی ہے جان لے تو ہار مار رہی تھی مار رہی مار رہی کتا بھی ہٹتا نہیں یہ مولوی صاحب بیٹھے چلا گئے تو ہارن مارے تو ہٹتا گئے ہماری چلت چلت سائیکلوں کی ہمیں چلتے چلتے سائیکل میں دل مارے تو بھی ہتھی ہٹ جاتا یہ سب علماء کے وقار کو گھٹانے کی اللہ کی قسم اگر یہ بات جھوٹ ہو خدا مجھے معاف کر دے اس مسجد کے یہاں کے ماحول میں یہاں کے سماج کے اندر یہ بات کہی گئی ایسی باتوں سے کیا جماعت کو نقصان نہیں پہنچتا ایسے لوگوں سے کیا جماعت کو نقصان نہیں پہنچتا ہم کہتے ہیں کہ 313 بنو اور ساتھ حضرت مولانا الیاس صاحب رحمت اللہ علیہ کے پیدا کرو حضرت نے جو خوف پیدا کیا جو ڈر پیدا کیا جو تقویٰ پیدا کیا اور جو دیکھنا چاہتے تھے کیا دیکھنا چاہتے تھے اس ہندوستان کو 700 پہلے سال کا ہندوستان دیکھنا چاہتے تھے وہ پارلیمنٹ پر اللہ کی قسم حضرت کا خواب تھا کہ پارلیمنٹ سے کلمہ طیبہ کا پرچم لہرا ہے
حضرت مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ جب ان کے زمانے میں مدرسے نہیں ہے، حضرت حسین احمد بدوی رحمۃ اللہ علیہ کی ملاقات ہوئی تو دل واسطہ بات پہنچی کہ حضرت جماعت میں لگنا چاہتے ہیں، چیز کو سب سپایا فرمایا کہ حسین جو تو کام کر رہا ہے لاکھوں دائیوں مبلغوں کا تیرا کام بھاری ہے، انگریزوں سے جو تو ٹکر دے رہا ہے، شیخ الحدیث کی جو خدمات کو انجام دے رہا ہے، بہت اونچی خدمات ہیں۔ حضرت نے اب مولانا شیخ الحدیث رحمۃ اللہ علیہ دلی کے اندر جامعہ ملیہ انہوں نے قائم کیا، یہ تو دنیا کی اصلی تعلیم ہے، جامعہ ملیہ مولوی کورس نہیں، شعبہ حفظ نہیں ہے، وہاں پر سب سے نشانی نہیں ہے، وہ تو دنیا کی کالج جیسے آپ کی بنگلور یونیورسٹی ہے ویسے ہے جامعہ ملیہ۔ حضرت مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ میرے ملنے میں لگنا چار پہلے سال میں اپنا دیکھا ہے، ایسے ہی جامعہ ملیہ کی تعاون کرنا وہی سوا بنتا ہے۔ ان کا ذہن وسیع تھا، وہ کل ذہن نہیں تھے، وہ لمیٹڈ نہیں تھے۔ اللہ نے کلام پاک میں سورہ نوح کے اندر فرمایا کہ یہ دعوت عام ہے، قال رب انی دعوت قومی لیلا و نہارا، میں نے دن کو بلایا، میں نے رات کو بلایا، رات کو بلانا بھی دعوت، دن کو بلانا بھی دعوت۔ قال رب انی دعوت قومی لیلا و نہارا فلم یجدہم دعائی الا مرارا، میں جب کبھی بلاتا ہوں بھاگتے، پھر اس کے بعد ہے انی آنند تو لہوں و اثر تو لہوں اسرارا، میں زور سے بولا دعوت، میں آہستہ بولا دعوت، دعوت کی فضا عام ہے۔ تاجر ایک سچی تجارت سے دعوت کا فریضہ، ٹیلر امانت داری سے دعوت کا فریضہ، امام اپنے منصب کی ادائیگی کے ذریعے سے دعوت و تبلیغ کا فریضہ، نورانی قاعدہ پڑھانے والا امت کے اندر قرآن دے کر دعوت کا فریضہ، بھیک کا گزر شرام پاک تینوں میں جھونک کر دعوت و تبلیغ کا فریضہ، خانخواہوں کے اندر بیٹھ کر ذکر کے ذریعے سے دلوں کو مانگنا دعوت و تبلیغ کا فریضہ، امریکہ سے سر کرے تیار ہونا دعوت و تبلیغ کا فریضہ، مسجد اقصیٰ کی کامیابی کی فکر کرنا دعوت و تبلیغ کا فریضہ، بابری مسجد میں اذان کے بجوانے کی فکر کرنا دعوت و تبلیغ کا فریضہ، مودی کے لیے عدالت کے کٹہرے میں لا کر اسے مجرم اور ملزم بنانے کی فکر کرنا یہ دعوت و تبلیغ کا فریضہ، مظلوموں کی آہوں کی قدر کرنا اور ظالم کے سنجے کو مروڑنا یہ دعوت و تبلیغ کا فریضہ۔ اب چاہے ٹھیک ہو مانتے نہیں ہو، ہم تو اتنا مانا کہ زمین کو بھی دائی مانا، آسمان کو بھی دائی مانا، ہم نے دن کو دائی مانا، ہم نے رات کو دائی مانا، ہم نے قرآن کو، تم سے وقوف و صاحب کسی نے کسی میں ہمیں ان کا ہمیں مرد چھوڑ کر تم سے ایک نہیں، یہ کس نے کہا، یہ کس نے کہا، جاؤ کل تینوں کی طرف پھرو زمین کے اندر، دیکھو وہ عالم کا دیکھو، یہ عالم کا دیکھو، وہ جماعت کا دیکھو، یہ جماعت کا دیکھو، دیکھو آج یہ سافٹ ویئر انجینئروں کے اندر کئی دیندار ہیں، بیچارے وہاں پر دعوت و تبلیغ کی فضا بنائے ہوئے ہیں، اسلامک لٹریچر ان تک پہنچاتے ہیں، حضرت مولانا کریم صدیق کے ساتھ بالکل مس نہیں کرنا، حضرت کا سفر ہے جتنا نگر میں بھی بیان ہے، قادریہ مسجد میں بیان ہے، 20 یوں لوگوں کو جو بابری مسجد کے قاتل تھے، بابری مسجد کی ہند سے عید بچائی، ان کو انہوں نے ایمان اور اسلام سے مشرف کیا، یہ دعوت و تبلیغ کا فریضہ نہیں ہے، یہ اسلام کی خدمات نہیں ہے، محدود ذہن کر لینا یہ نبی کو گالی ہے، صحابہ کرام کو گالی ہے، بلکہ میں کہتا ہوں کہ بھائی میں امام ہوں، میری ذمہ داری ہے 5 وقت کی نماز پڑھنا، جمعہ کا بیان دینا، اگر میری ڈیوٹی کے ساتھ کمیٹی والوں نے، محلے والوں نے 2 اور امام لگا دیے تو کیا وہ مقابلے کے لیے لگائے یا میری سہولت کے لیے لگائے؟ سہولت کے لیے کوئی اور آرام ہو گیا، میں نکاح پڑھانے جاتا ہوں، بھاگ بھاگ کر آتا ہوں، صحیح جاتا ہوں مجلسوں میں، دوڑا کر تیز سواری کر کے لیے آتا ہوں، اگر 2 امام اور مل جائیں تو میری جو امامت کی ذمہ داری ہے وہ تقسیم ہو گئی، دعوت و تبلیغ نبی کی ذمہ داریوں میں اہم ترین ذمہ داری، اس کو ایک جماعت نہیں کر سکتی، ایک تحریک نہیں کر سکتی، نبی ایک سورج، اس سورج کی کرنوں کو سوالات صحابہ نے لیا، سوالات صحابہ نے کروڑوں تعلیم کو دیا، کروڑوں تعلیم نے اربوں مسلمانوں کو دیا، قل یا ایھا الناس انی رسول اللہ الیکم جمیعا، وہ ہم ایک طریقے کریں گے، ہم نبی کی ایک چیز کو قیامت تک نہیں بیان، یہ احسان ہے اللہ کا کہ اللہ نے اس نبی کے گھاٹ کے، نبی کے اس مشرق کے مختلف گھاٹ بنا لیے، کہ تم جو بھی کرو گے لکھنے والا لکھے گا، دعوت
و تبلیغ بولنے والا بولے گا کیا اور فریضہ ہم کیا ہو جائے گا. حضرت مولانا پیر انتقال کا دامت برکات نانیہ نے بڑی اونچا مثال دی. جب پاکستان بنا تو پاکستان کے اندر حضرت عبدس مولانا اشرف علی تھانوی رحمۃ اللہ علیہ کے ایک اجنبی خلیفہ تھے, حسن علی صاحب کے خلیفہ حضرت مولانا حسن صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے لاہور کے اندر مدرسہ قائم کیا, مدرسہ اشرفیہ حضرت مولانا اشرف علی تھانوی رحمۃ اللہ علیہ سے منسوب یہ مدرسہ تھا. حضرت کی طرف حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ اور حضرت مولانا حسین احمد مدنی رحمۃ اللہ علیہ دونوں کے مزاج میں زمین آسمان کا فرق تھا. حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ مسلم لیگ کے تھے اور حضرت مدنی رحمۃ اللہ علیہ کانگریس کے تھے. سیاسی اعتبار سے بھی فرق تھا, خانگاہی اعتبار سے بھی فرق تھا. حضرت مدنی رحمۃ اللہ علیہ تحجد با جماعت کے قائل تھے, حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ اصول فقہ کے پکے متشدد آدمی تھے. یہ بھی اپنی جگہ پر حق, حضرت مدنی اپنی جگہ پر برحق, لیکن دونوں کے مزاج میں جیسے صدیق اور فاروق کے مزاج میں فرق تھا, یہ فرق حضرت ثانی اور حضرت مدنی رحمۃ اللہ علیہ کی زندگیوں میں تھا. پاکستان بنا لاہور کے اندر حضرت مولانا حسن صاحب رحمۃ اللہ علیہ جو حضرت ثانی رحمۃ اللہ علیہ کے اجنبی خلیفہ تھے. مرو کسی بزرگ کی شناخت کے ساتھ مرو. کون امام صاحب کے ساتھ جو رہتا تھا, مولن صاحب کے ساتھ جو کیا پیتا تھا, جو حضرت کے معتمین صاحب کے ساتھ جو چندہ وصول کرنے جاتا تھا, کسی چپر حرامی کے ساتھ چور چکے کے ساتھ اپنی صحبت نہ بناؤ. آقا نے فرمایا المرء ما من احبا, دنیا میں جو آدمی جس کے ساتھ رہے گا قیامت کے لیے اس کا حشر اسی کے ساتھ ہوگا. اپنی شہرت اپنی شناخت کون تھی, وہ مسجد کھلنے سے ہی پہلے نمبر پر آنے والا کون, جو مولن صاحب نے تو اذان دینے والا کون, جو گلی کوچوں کے اندر لوگوں کو نماز کے لیے جگانے والا کون, جب کوئی بیوا اور یتیم تڑپتا ہے امداد میں ایسی طرح بنا ہو گئی. وہ نہیں میں کاؤنسلر کے ساتھ میں قیامت کے لیے اسی کاؤنسلر کے ساتھ بہتر ہوگا. مولانا حسن صاحب رحمۃ اللہ علیہ حضرت ثانی رحمۃ اللہ علیہ اتنے قریب تھے کہ حضرت ثانی رحمۃ اللہ علیہ کو تکرار دی. حضرت ثانی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا حسن اب تو قریب ہو جا, اب تو تنہائی ہے. پھر بڑا اس کا جملہ یہ تھا کہ اب تخلوق سے تنہائی ہو گئی, اب میرا اللہ ہے, اب تو آ جا, اب میں جو ہے تو ہوں گا, میں ہوں گا اور میرا اللہ ہوگا, ہمیں دنیا سے رخصت. یہ ہے مولانا حسن صاحب رحمۃ اللہ علیہ لاہور کے اندر مدرسہ حضرت کیا حضرت ثانی رحمۃ اللہ علیہ کے نام پر قائم کیا. حضرت نے مدرسہ قائم کیا, حضرت کے اسٹاف میں پرنسپل جو نازم مدرسہ تھے وہ حضرت شیخ الاسلام کے بیعت تھے. مدرسے کے محسنین مدرسے کے ضامن حضرت ثانی رحمۃ اللہ علیہ کے مزاج کے, اور مدرسے کے جو ناظم وہ حضرت مدنی رحمۃ اللہ علیہ کے مزاج, دونوں کا مزاج بنتا نہیں. ایک سر ایک گرم, ایک لیگی ایک کانگریس, ایک زمین ایک آسمان, ایک جو ہے ٹھنڈا اور ایک گرم, ایک میٹھا ایک کڑوا. تو انہوں نے یہ کیا, وہ ناظم صاحب نے اسی گلی کے اندر اسی چوراہے میں اسی محلے میں دوسرا مدرسہ قائم کر لیا. ابھی مدرسہ چبرانی نہیں, یہ صرف فارغوں کی نکلی نہیں, ایک حافظ بنا نہیں, ناظم صاحب نے الگ مدرسہ اسی گلی میں مدرسہ حسینیہ کے نام سے بنا لیا. ہم ہوتے تو اشتہار چاہتے اللہ اکبر, ایک نمبر کا چور ہے, اچکا ہے, ہمارے مدرسے کا پیسہ چرا کر مدرسہ بن گیا. اسے دین کی خدمت کرنا ہوتا اسی مدرسے میں کرتا, کیا ضرورت تھی دنیا کے پتلے تھوک کے. مولانا حسن صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے والد بزرگوان پاس آتے جاتے آتے جاتے چہرے پر ہم کے آسار تھے کہ میرے مدرسے کے ناظم نے قائم کرنا بھی تھا, تو پاکستان اتنا بڑا تھا کہیں کسی کنارے کہیں اور مہینے میں قائم کر کسی گلی میں کسی مہینے میں کسی مدرسے کے سامنے حضرت مدنی کے نام سے مدرسے حسین کو قائم کیا. چہرے پر ہم کے آسار تھے. والد صاحب نے دیکھا, کہا کہ بیٹا جب تم شام کو آؤ گے تو مجھ سے جو ہے قیمتی بات لے لینا. شام کو آئے, آنے کے بعد چہرہ اداس تھا, کھانے میں طبیعت نہیں لگ رہی تھی. کہا کہ بیٹے کیا بات ہے؟ فرمانے لگے کہ حضرت ابا حضور دیکھیے کس طریقے سے انہوں نے مدرسہ قائم کیا, کرنا تھا تو کسی اور محلے میں کسی گلی میں کسی چوراہے میں قائم کر دے, اور کسی گلی میں مدرسے ہی کے سامنے حسینیہ نام کا مدرسہ قائم کیا. بڑے نیک تھے, اللہ والے تھے, دلوں میں الحاق تھا. فرمانے لگے حسن میاں ایک بات بتا,
سو کلو کی بوری سر پر لے کر جا رہا ہے. ایک اور آدمی آیا, اس نے کہا کہ 50 کلو کی بوری میرے سر پر دے دے, وہ تیرا محسن ہے, وہ تیرا دشمن ہے, مطلب کر رہا وہاں کو. حسن صاحب رحمت اللہ علیہ نے فرمایا میرا محسن کرم فرما ہے, کہا کہ بے وقوف سمجھتا کیوں نہیں, پورے پاکستان کے مسلمانوں کا پورے لاہور کا بوجھ تیرے مدرسے کر دیا پڑتا, حسینیہ مدرسہ قائم ہوا, اب یہ بوجھ اللہ نے تقسیم کر دیا, اب یہ مدرسے کے سسٹم میں جو جگہ سے کودنے لگے. جماعت دین کا کام کر رہی ہے, خانقاہ کر رہا ہے, امام کر رہا ہے, مدرس کر رہا ہے, معلم کر رہا ہے, مفسر کر رہا ہے, شیخ الحدیث کر رہا ہے. کس ملک میں اسلام جو آیا کیسے آیا, کوئی جماعت آئی تھی کس لیے, تاجروں کا طبقہ آیا تھا کیرل کے راستے سے. اس زمانے کی مسجد آج بھی موجود ہے, زبان سے 6 باتیں نہیں کہیں, 5 چیزوں کے پابند نہیں رہے, فضائل عمل کو پڑھا نہیں. انہوں نے یہ کیا, کپڑا بیچتے تو کہتے کہ اس کو چوہے نے کھا لیا, اس سے رنگ پڑا ہوا ہے, یہ پھٹا ہوا ہے, اس کو دیمک لگی ہوئی ہے, میں نے 100 میں خریدا, 100 میں دے چکا. یہ بڑا ہی ایک دن دو دن اتنا پھیلا, اتنا پھیلا پورے مارکیٹ پر, یہ تاجروں کا قبضہ ہو گیا. بادشاہ کے پاس شکایت گئی, آئے ہیں پردیسی عرب کے تاجر اور ہمارے مارکیٹ کو انہوں نے ڈمپ کر دیا. بادشاہ کے ان لوگوں نے صحابہ کرام نے کہا کہ نبی ہم تو جھوٹ نہیں بولتے, دھوکہ نہیں دیتے. کہا کیا چیز ہے جو تمہیں یہ تعلیم دیتی ہے؟ کہا ہمارے پیغمبر کی تعلیم ہے, ہاتھ بڑھاؤ میں محمد کا کلمہ پڑھوں گا صلی اللہ علیہ وسلم. بادشاہ ایمان لے کر آیا, ریایا ایمان لے کر آ گئی, اور پھر اس سچائی سے اس ملک میں ایمان اور اسلام داخل ہوا. کیا وہ دعوت و تبلیغ کا کام نہیں تھا؟ دعوت و تبلیغ کامن ہے, اس کو تین کرو نہیں کہ دہی کرو گے تو دعوت و تبلیغ ہے, یہی وہ علیہ السلام. اور دیکھو ایک بار یاد رکھو, برا نہ ماننا, دیوبند کے 2 ٹکڑے ہوئے نہیں ہوئے, دارالعلوم دیوبند کے 2 ٹکڑے ہو گئے, سہارنپور کے اندر مدرسہ ہے مظاہر لوگ 2 ٹکڑے ہلے نہیں ہلے, 2 ٹکڑے ہلے. جمعیت علماء حضرت کنائے جنت حسین احمد مدنی رحمت اللہ علیہ کی وفات کے بعد 2 ٹکڑے ہلی نہیں ہلی, چاچا کی الگ جمعیت, بھتیجے کی الگ جمعیت. بڑے کہتے ہیں کہ ہندوستان میں پورے عالم پر جو مسلمانوں کی تحریکیں اور جماعتیں ہیں, اس پر امریکہ کی نگاہ ہے. امریکہ اس میں تفریقہ پیدا کرنا چاہتا ہے, خوب ڈالنا چاہتا ہے. میں قسم کھا کر کہتا ہوں, مجھے دارالعلوم کا علم نہیں ہے, مجھے سہارنپور کے مظاہر کا علم نہیں, لیکن وجوہ کے ساتھ, کانفیڈنس کے ساتھ, یقین کے ساتھ, سب کا مار کر خدا کے حضور جواب دہی کا احساس کے ساتھ میں کہتا ہوں کہ جمعیت علماء کی جو پھوٹ ہے وہ امریکہ کی وجہ سے. میرے پاس اس کی گواہی ہے, میرے پاس اس کی گواہ ہے, میرے پاس اس کے دلائل ہیں. وہ جھوٹ ہیں, غلط ہیں, میں بھی غلط ہو سکتا ہوں, وہ دوسری بات, لیکن اپنی حد تک مجھے کانفیڈنس ہے. جمعیت علماء جیسی تحریک جس نے انگریزوں کا بستہ گول دیا, جس نے ہندوستان سے انگریزی مملکت, اگر یہ نہ ہوگی جمعیت علماء, حضرت مدنی نہ ہوتے, حضرت شیخ الہند نہ ہوتے, حضرت جو ہے گنگوہی نہ ہوتے, یہ سب کسی پلیٹ فارم سے انہوں نے ریشمی رومال کی تحریک کو شروع کیا اور جنگ آزادی کا بگل بجایا, اور انہوں نے حضرت شاہ عبد العزیز رحمۃ اللہ علیہ کے فتوے کو روح عمل لایا, حضرت مدنی نے للکارا ہندوستان کی انگریزی فوج کو. تو کی طاقت کا مہیش بھٹ جو ٹی وی ڈائریکٹر ہے, اس سے اقرار کیا اور اس سے فلم بنائی جمعیت علماء پر, کہ جمعیت علماء نے آئینانہ کردار آزادی میں ادا کیا ہے, اور وہ نہ ہوتی کہیں مہیش بھٹ جیسا آدمی کردار کر رہا ہے. ایسی جماعت انگریزوں کی نگاہ سے وجل نہ ہو سکی. اس کا ایک آفس ہے, اس کا ایک صدر ہے, اس پر علماء ہے, اس کی عمارت ایک لیا ہے, اس میں دارالقضا ہے, اس میں دیکھو تعصب کے بغیر قیامت میں نہ جمعیت کام آئے گی, نہ جمعیت کا بات, نہ تحریک جماعت اسلامی, نہ تبلیغی جماعت, نہ دیوبندی نہ بڑھے گی. میں ہوں گا, میرا عمل ہوگا, اکیلے جائیں گے, ساتھ کے اکیلے جائیں گے, 70-70 سال ایک بسترے میں جرو مرد ہونے والے جرو مرد جائیں گے. اللہ کے لیے غور کرو, وہ چلے سے علماء جس نے انگریزوں کے مکر کو پہچان کر ہندوستان کے اندر آزادی کا پرچم لہرانے کے اندر قائدانہ رول ادا کیا, جانے شہادت نوش کیا, انگریزوں کو چکر لی, وہ جمعیت علماء کے آج
غلط ہے میں ہار جاؤں گا ہار سکتا ہوں میں نہیں کہتا لیکن ہم نے سنا دلائل ہیں کہ بھٹہ امریکہ سے آتا ہے ان کے اکاؤنٹ کے اندر جاتا ہے اس تحریک کے ذریعے سے وہ کیا کام مسلمانوں میں کرانا چاہتے ہیں اس پھوٹ سے امریکہ کو کیا فائدہ ملنے والا ہمیں معلوم ہے یہ بڑے بڑے لاکھوں کے جلسے ٹی وی ٹی وی کا ڈھیر چڑی کا سیو ایک کروڑوں روپے ایک جلسے پر اب تک جب علماء کی تاریخ کے اندر اتنا پیسہ خرچ نہیں ہوا جب جمعے ٹوٹنے کے بعد پیسہ خرچ ہو رہا ہے ان کی عدالتوں کے چکر میں ایک ایک سنوائی پر 10 لاکھ سے لے کر 25 لاکھ کا خرچ آ رہا ہے یہ چاچا بھتیجے کی جو لڑائی کورٹ کے اندر جو چل رہی ہے ایک سنوائی پر 10 لاکھ سے لے کر 25 لاکھ تک کا خرچہ دونوں کا یہ کس کا پیسہ ہے یہ کون سا خون ہے ہمیں معلوم ہے کیونکہ حرام زادے کی اس وقت کے فرعون اور دجال کی نگاہ ان پر تھی اور اس نے جو کام کرنا تھا وہ کام کر گیا ہے لیکن انشاءاللہ ہمارے اکابرین زندہ ہے صحبہ زندہ ہے راتوں کا رونا زندہ ہے وہ کامیاب نہیں ہوگا اس کے برے دن آ گئے ہیں اور اس کا برا وقت آ چکا ہے یہ افغانستان سے عراق سے بھاگنے کی راہیں دیکھ رہا ہے اور حدیث کی وہ پیشن گوئی کہ پتھر کے پیچھے گھسے گا تو پتھر بلا کر مسلمان کو کہے گا اسے جوتا مارو الحمدللہ یہ زلیل اور تباہ ہو رہا ہے 30 پر 9 لاکھ افراد ابھی امریکہ کے اندر بے روزگار ہو چکے ہیں اس نے اپنی جو کمپنیوں کے آرڈر تھے جیسے ہندوستان کو سافٹ ویئر دیا چائنا کو کچھ دیا تو دیا تو کچھ کمپنیاں کروڑ پتی بن گئی جیسے ٹاٹا برلا لیکن عوام نوکری سے محروم ہو کر 30 پر 9 لاکھ افراد روڈ کے بھکاری بن چکے ہیں اور جنگ کے اندر ایک ایک ہیلی کاپٹر پر ایک ایک ہتھیار پر اس کے لاکھوں کروڑ ڈالر خرچ ہوتے ہیں ایک ایک فوجی مرتا ہے کروڑ ڈالر سبا برباد ہوتے ہیں اس کی آگ میں وہ جھلس رہا ہے وہ تباہ ہو رہا ہے وہ برباد ہو رہا ہے لیکن وہ کہتے ہیں کہ گر بھی جاتے ہیں وہ مجھ کو جو ہے اتنی نہیں لگتی فکر کھا کر بھی سیکھ رہے ہیں امت کے اندر انتقال پیدا کرنے کی تبلیغی جماعت کا کوئی ہیڈ کوارٹر نہیں ہے اس پر مستقل نگران جماعت نہیں ہے میں نکلا تو میں امیر آپ نکلے تو آپ امیر میری عمارت میں میں جو چاہے آپ آپ کی عمارت میں آپ جو چاہے ہفتے تک ہو سکتا ہے کہ امریکہ اس جماعت کے اندر کچھ نمائندوں کو بھیج کر قرآن شریف کی آیتوں کو غلط طریقے سے پیش کرنے کے لیے دیوبند کو جو کپڑے کر دیے کہ دیوبند نے امریکہ کے نام میں سب کر دیا وہاں دہشت گردی کا انفرد اس کا تو کوئی بیس ہی نہیں ہے اس جماعت کا کوئی پلیٹفارم نہیں ہے یہ بغیر دین کے بغیر اپر اسلام کے بغیر جو ہے چیف منسٹر کے وزیر خزانہ کے اپنا جان اپنے مال کے ذریعے سے یہ ہر کسی کو وینکم اور کچھ کام دیکھ کر دی ہے ہو سکتا ہے اپنے جاسوسوں کو اپنے نمائندوں کو اس نے اس کے اندر چھوڑ دیا ہو تاکہ مسلمانوں میں جذبہ جہاد سر پڑ جائے مسلمانوں میں غلط قسم کی کیریئر حامی ہو جائے اسلام کی روح نبی کی عظمت صحابہ کا تقدس اور علماء کا احترام علماء سے تعلق مدارس کا رشتہ خانقاہوں کی فضیلت دلوں جس میں داخل ہو کر ممکن ہے جب دیوبند ٹوٹا جب جمعیت ٹوٹی جب مظاہر ٹوٹا اس پر بڑے بڑے سے کوئی حدیث ہے تو اس کا ٹوٹنا اور اس کے اندر اس کا انوان میں کوئی جو ہے صحیح اختلاف نہیں ہے اسرائیل جو اسلام کے نام پر خون چلتا ہے الٹیاں کرتا ہے مسلمان کے نام پر آخر کچھ تو وجہ ہوگی کہ اس تبلیغی جماعت کو وہ ویلکم کرتا ہے اپنے ملک میں اجازت دیتا ہے وہ یہ سمجھتا ہے کہ ہمارے منصوبوں کو اس نسبت لوگ ہیں جو ہمارے منصوبوں کو پورا کر رہے ہیں ہم یہی کہہ رہے ہیں ان دشمنوں کی شناخت کرو ان جو ہے اسلام مسلمانوں کو پہچانو جو علماء کو مدارس کو خانقاہوں کو جمعہ کے بیانوں کو اور دین کے دوسرے لوگوں کا انکار کر کر چپ کے جماعت کا نام لے کر جیسے کہ بدعتی لوگ اور اولیاء کا نام لے کر دین کا اولیاء بگاڑ رہے ہیں کچھ غلط کر رہے ہو نہیں لیکن اولیاء کا نام لے کر دین کا اولیاء بگاڑ یا سبولا انہم یفتنون سنا پوچھا جا کے برا مت بولو جی میں اس میں نقو داری ہو رہا اس سے نقو نوازی بنا کیا کیا معلوم ایک نمبر کے جنابی ایک نمبر کے زانی سے یہی بات خوانی والا بول رہا مجھے اللہ کو دیکھا رہی نہیں میں رسول کو دیکھا رہی نہیں مجھے ماری بت دی سوچ خوانی سے بولتا ہو اللہ کی قسم بولتا ہم گئے ہیں ہم مار آئے ہیں تم آپ سے نہیں دیکھو کہ جوگر کے دربار میں جا کر ٹھیک کرائے ہم کمال کے ہیں ہم
دیکھے نہیں دیکھے، رسول کو دیکھے نہیں دیکھے، اللہ کو کیسا پہچانے، رسول کو کیسا پہچانے؟ معرفت سے. معرفت کہاں سے آئی؟ حوالی سے آئی. اب اگر وہ بولنے لگے کہ صاحب یہ چھوڑو گی، ہمیں جان جا مار دی گی، نماز نہیں پڑھ دیں گے، خدا رسول کی معرفت ہمیں حوالی سے نہیں چھوڑ رہی. وہ بات اگر جماعت والا بولے تو میں جی بچتا، میں شرابی تھا، میں ماں باپ کا ارے عقیدے کی غلطی کے ساتھ زمین اور تن کے برابر اعمال رکھ لو، اللہ قبول نہیں کرے گا. دیکھو شریعت کا ایک مسئلہ ہے، جمعہ کی فجر میں پہلی رکعت میں انیسامین سجدہ پڑھنا اور دوسری رکعت میں سورہ زہر پڑھنا اللہ تعالی الانسانیین و من نظر سنت ہے. حضرت مدنی رحمۃ اللہ علیہ بڑی سختی سے شدت سے اس پر عمل کرتے تھے، اور اگر کوئی نہیں پڑھتا تو مختلفوں کے سامنے اسے ڈانٹتے، پاگل کہیں گے امامت کے لیے کھڑا ہو یا سنت کا علم نہیں ہے. سنو مطلب کان کھول کر سنو، جمعہ کے دن فجر کی نماز میں پہلی رکعت میں ادھی کامل سجدہ پڑھنا اور دوسری رکعت کے اندر سورہ زہر پڑھنا نبی کی سنت میں سے ہے. آقا اکثر کی زندگی میں یہ فراہم کرتے تھے، نامہ بہت کم کیا کرتے تھے. حرمین شریف کے اندر بھی اگر آج آپ کے پاس انٹرنیٹ ہو، حرمین سلاد ڈاٹ کام ڈالیے، آج کی فجر کی نماز دیکھیے، مجھے انشاءاللہ امید ہے مکہ طیبہ کے اندر، مدینہ طیبہ کے اندر دونوں کے اندر انشاءاللہ یہی صورت سے پڑھی جا چکی ہوں گی، یہ سنت ہے. لیکن آگے علماء نے لکھا میں دس سال سے امامت کروں اور لگاتار دس سال سے جمعہ کی فجر میں مستقل یہی پڑھتا آیا ہوں. اب پڑھتے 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 لوگوں نے یہ سمجھ لیا کہ فجر کی نماز کے اندر یہ جمعہ میں پڑھنا ضروری ہے. کسی بھی مجھے ٹرین کا ڈر تھا، قضاء حاجت کی ضرورت تھی، ہوائی جہاز پکڑنا تھا، ٹرین پکڑنا تھا، میں نے کچھ صورتوں کو چھوڑ کر سات صورت پڑھ لیا. عوام میں کچھ لوگ کھڑے ہو گئے، حضرت آج نماز ہی نہیں ہلی، تو یہ سمجھنا کہ حضرت آج نماز نہیں ہلی ایک غیر لازم چیز کو انہوں نے لازم کر لیا. اس لیے شریعت مطہرہ کا قانون ہے، یقیناً سنت ہے، لیکن کبھی کبھی اس کو چھوڑ دیا کرو، کبھی کبھی نامہ کرو تاکہ لوگوں کو معلوم ہو یہ ایسی سنت ہے جس کا نامہ ہو سکتا ہے، جس کو چھوڑا جا سکتا ہے. غیر ضروری کو ضروری سمجھنا بدعت ہے. یہ سنت نبی سے ثابت رہ کر اگر کوئی اس سنت پر یہ اعتقاد کرتا ہے کہ اس کو چھوڑنے سے گناہ ہوتا ہے تو چار مہینے چلنا، تین دن، اور یہ جماعت کا نظام نہ بخاری میں ہے، نہ ترمذی میں ہے، نہ نبی کی زندگی میں. یہ مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کی طرح، خواجہ رحمی کی طرح اور نظام الدین اولیاء کی طرح ہماری سہولت کے لیے دسترخوان بنا کر دیا. اس دسترخوان کے بارے میں یہ سمجھنا یہی دسترخوان ہے، اس کے بغیر کام کھا نہیں سکتے. تو جیسے نبی کی سنت کے بارے میں اگر کوئی اپنی نہ رکھتا ہے تو وہ گنہگار ہے، تو اس کے بارے میں رکھے گا تو مجرم اور کافر نہیں ہوگا. اس کا تو نبی سے ثبوت ہی نہیں، اس کا تو نبی سے ثبوت ہے. جمعہ کی نماز میں آپ اکثر سنتے ہوں گے جب بھی اس بار نکل آنا اور دوسری رکاب کے اندر اللہ تعالیٰ کا حدیث بنوا دیا، سنتے نہیں سنتے، لیکن کبھی کبھی ان کو نامہ دیا جاتا ہے. کیوں؟ تاکہ لوگوں یہ نہ سمجھے کہ بھائی یہ بالکل ضروری ہے، اگر اس کو نہ پڑھا جائے نا ایسا غیر ضروری کو ضروری سمجھنا بدعت ہے. اور بدعت کرنے والا، خدا پر تہمت لگانے والا، نبی پر تہمت لگانے والا، کلو بدعت زرانا و کلو زرانا کی نار، ہر بدعت گمراہی ہے اور ہر گمراہی جہنم میں لے جانے والی ہے. آپ کو حق نہیں ہے کہ غیر لازم کو لازم کر دیں. ہاں سنت، یہ تو قرآن حدیث سے ثابت ہے، حدیث سے سورہ آلہ پڑھنا، سورہ غافلہ پڑھنا، سورہ جمعہ پڑھنا، سورہ منافقون پڑھنا، لیکن اسے بھی کمپلسری نہیں کر سکتے ہم. جب نبی کے عمل کو جو غیر ضروری کا ضروری نہیں کر سکتے تو ایک بزرگ کے طریقے پر ایسا جمنا کہ جمنے والا صحیح پورے رستے غلط، یہ عقیدہ جو ہے جہنم میں لے جانے والا ہے. یہ عقیدہ غلط ہے. یہ بھی ہے راستہ، یہ بھی ہے راستہ، اس سے بھی کام ہوتا ہے، اس سے بھی کام ہوتا ہے. ہم سب کا شکریہ ادا کریں. مولانا حضرت صاحب کے والد نے کیا کہا کہ بھائی تیرے مدرسے کے گوشت کو حسین والوں نے کم کر دیا ہے، احسان مان جماعت والا، احسان مانو کہ تمہارے گوشت کو مدرسے والے کم کر رہے ہیں.
گوشتوں خانخواہ والے دلوں کو ٹریکن کر دیا. احسان مانو ان کا, ان کے ممنون کرم بنو, ان کی جوتیاں لے کر سر پر رکھو کہ ہم نے دعوت و تبلیغ کا جھنڈا اٹھایا لیکن تم ہمارے بوجھ کو کم کر رہے ہو, تم دل کو صاف کر رہے ہو, تم وہ یوحنی قبول کتاب کر رہے ہو, تم وہ یسکی کر رہے ہو, تم جو ہے تعلیم کتاب, تم سب کے لیے نبوت کر احسان مانو. یہ نہیں ماننا, یہ بڑی شرارت حماست, اور لگتا ہے کہ یہ شرارت اور حماست کرنے والوں کے جرائم کو امریکہ نے اس جماعت کے اندر چھوڑ دیا ہے تاکہ مسلمانوں کے اندر جہاد کا جذبہ سخت پڑ جائے اور یہ غیر ضروری چیز کو ضروری سمجھ کر, دین سمجھ کر لوگ گمراہ ہوتے رہے. اب اس میں جڑ گئے معاملات خراب ہیں, اس میں جڑ گئے جوڑے بھیج دے رہے ہیں, اس میں جڑ گئے کمالی ہو رہی ہے, اس میں جڑ گئے ٹی وی کیوں. اب جیسے کہ یہ کہتے ہیں پور کی پانی دلانے والے, جاری کرنے والے, بزنس لاس ہو گیا, کیوں نہیں لاس ہوا, یہ بات کو دلاتا تو ایسا نہیں ہوتا تھا, جان بھی نہیں گیا مجھ سے خلاف. یہی چیز اگر کہنے لگے یہ بات کو چلنا نہیں گیا اس سے تیرا دکان ڈوب گیا, اس سے ہم نے کیا فرق رہ جاتا. یہ عقیدہ نہ بناؤ, اللہ رب نقصان کا مالک ہے, یہ نظام ہے جو بزرگوں نے ہمیں دیا ہے. وہ کہتے ہیں کیا تو جان بھی نہیں گیا اس سے اجڑے گا, یہ کہتے ہیں کیا تو نہیں نکلا اس سے تیرا دکان تباہ ہو گیا, وہ کہتے ہیں کیا تو پور کی پانیاں نہیں چلا گھر میں جھگڑا ہو گیا, یہ کہتے ہیں کیا تیرے گھر کے تالی مٹی تیرے گھر میں نہ ہو سکتی. یہ سب کی نہ کی ضرورت نہیں ہے, یہ حدیث میں قرآن میں نہیں ہے. حدیث قرآن میں کیا ہے, جس گھر میں تلاوت ہوتی ہے نور آتا ہے, جس گھر میں گانا بجانا ہوتا ہے اللہ کی رحمت ہٹتی ہے, جس گھر میں رنڈی نما عورت ہوتی ہے خدا کی رحمت. یہ باتیں بولو, اپنی تحریر, اپنی جماعت اور اپنی تنظیم کے لیے وہ چیزیں جو قرآن و حدیث میں دین کے لیے ہیں ان کو اپنی کلا پر پیش کرنا بڑی زیادت ہے. حضرت مولانا انڈیا صاحب رحمۃ اللہ علیہ دنیا سے پردہ پردانے کے دن قریب ہو گئے تھے, بڑی سخت بیماری تھی, مرکز نظام الدین میں حضرت تھے, حضرت کے خدام تھے, ان کو ڈاکٹروں نے بڑی سختی سے منع کر دیا تھا کہ حضرت کو کسی سے ملنے نہ دیا جائے, سخت بیماری ہے. حضرت مولانا مفتی شفیع صاحب رحمۃ اللہ علیہ, ہم نے حضرت کو نہیں دیکھا, بڑی ہماری خوش نصیبی ہے حضرت کے صاحب صاحبے حضرت مولانا شفیع عثمانی صاحب ابھی ہندوستان تشریف لا چکے ہیں, 17-18 تاریخ کو حضرت مولانا کا پروگرام ہے. میں سمجھتا ہوں عالم اور چوٹی کے علماء اقسام افغان میں آپ کا شمار, ایک طرف چیف جسٹس, 17-18 اداروں کے بڑے, انگریزی تعلیم کے ماہر, حدیث کی شرح لکھنے والے, قرآن کی تفسیر لکھنے والے, ادب شاعری, کون سا میدان تھا علم کی دنیا کا کہ آپ نے اس کو پھینکا رکھا ہو. دنیا کی سیر کرتے ہیں, اس پورے ملک کو اپنے گھر میں سمیٹ لیتے ہیں, اتنے بتوتا کو آپ نے پیچھے چھوڑ دیا. ہر دن حضرت کی مجلس کو خدا نہ کریں, حضرت کے دیدار سے محروم نہ ہو, حضرت کی جو ہے آپ یہ نہ کریں. حضرت کے والد جو تھے مفتی شفیع صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے مالک القرآن حضرت نے لکھا, نائب باپ کا نائب فرزند قربان ہو, اللہ ایسا بیٹا ہر کسی کو نصیب فرمائے. ظاہری فاطمی اور تصوف, علم حدیث, علم قرآن, علم سیاست, انگریزی اور علم فقہ, کس میدان میں جاتے ہیں, بس ان کے وہ شیخ سوار بن جاتے ہیں. بہت اللہ نے نوازا, بہت آئے ہماری کوئی تقریبی ہے حضرت نکل جائے. تو حضرت کے جو والد تھے دیوبند میں, اس وقت مدرس تھے, معلوم ہے حضرت مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ بیمار ہیں, قیادت کے لیے گئے. تو جب گئے تو ڈاکٹروں نے کہا کہ مل نہیں سکتے, بڑے سخت بیمار ہیں, اب ملیں گے ہر آدمی ملنا چاہے گا تکلیف ہوگی. کہا کہ ٹھیک ہے, جب حضرت جگیں گے میری بات پہنچ سکتی ہے تو میں آپ کا نام سنا دیں گے. تو چنانچہ جب حضرت کروٹ لی تو آپ کے راضی نے کہا کہ مفتی شفیع صاحب رحمۃ اللہ علیہ آئے تھے. نہیں نہیں کبھی, مجھے دو باتیں بڑی کھل رہی ہیں,
اور جب تک اس کا حل نہیں ملے گا لگتا ہے کہ میری روح آرام سے نہیں نکلے گی. کہا کہ کیا فرمانے لگے چٹی اللہ کا ایک قانون ہے دنیا میں, ایک دستور ہے. کیا ہے؟ میں نے دکان کھولا, کھولنے کے دوسرے گھنٹے سے دکان چلنے لگا. میں نے شادی کی, ایک دم دنیا کی وفادار جو روح مل گئی. میں نے بیان کیا, ہزاروں کو بچا ٹوٹ پڑا. میں نے مٹی میں ہاتھ ڈالا, سونا بن گیا. تو کہتے ہیں بڑا ریاض صاحب رحمت اللہ علیہ, جماعت کا کام میں نے تنہا نہیں کیا, دعوت تبلیغ کیا, لاکھوں لوگوں نے کیا, اس میں میں نے بھی کیا, اور کرتے ہی میں کام ٹھیک ہو گیا, دنیا میں چمک گیا. اس کو استدراج کہتے ہیں, مہلت کہتے ہیں. شفیع مجھے ڈر ہے کہ اللہ مجھ سے ناراض ہو کر کہیں مہلت دے کر تو نہیں پکڑ. اللہ اکبر, اللہ اکبر. اللہ میں کہتا ہوں, تم کیا کہتے ہو, حضرت کے پسینے کا خطرہ نہیں دیا ہے ہم کا. یہ سب مرتے ہو, کتنے لوگ آپ پر ایمان لا چکے, کتنوں کی اتنا ہو گئی, کتنے بے نمازی ساری اس زمانے کے انگریز. اگر لاک اپ میں کوئی مسلمان جاتا تو وہ انگریز اپنے قیدی کو کہتا کہ یہ آپ کی جماعت میں چلے جا کر گزر جائے گا. مرتے مرتے رہے کہ شفیع جماعت کا کام شروع کرتے ہی چمک گیا. لگتا ہے اللہ ڈھیلی ڈھولی دے کر مجھے پکڑ کر کے. اللہ اکبر, کتنا خوف تھا, کتنا خوف. شاہ نصیب جا پا ہے بھائی, السلام علیکم. امام گیا, اس سے سلام کا انتظار, پوری قوم سے سلام کرنا. چالیس والا چالیس کو ملتا ہے, مہنے والا مہنے کو, اجے والا کیا ہے. سبھی سلام گرام کرو, قیامت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی یہ ہے کہ خاص خاص برادری کو سلام, ولی ولی کو سلام, چلے چلے کو سلام, اس والا اس والے کو سلام. اور حضرت کے دل میں ڈر کہ صحیح میرا کام خدا کی طرف سے امتحان تو نہیں ہے, اللہ مجھے پکڑے گا. تو نہیں حضرت مفتی شفیع صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی آنکھوں میں آنسو کے قطرے آ گئے. حضرت عبادت کرنے کے بعد غرور پیدا ہو گیا تو اللہ کے یہاں پکڑے جانے کی دلیل ہے. میں نے جمعہ دی, بیان دیا, نام پیدا ہو گیا, امینا بھول گیا, وہی جھوٹنا جھوٹا جمان پانیا کو امیرا کو, یہ میری بربادی کی دلیل ہے, راز ہونے کی دلیل. اللہ عبادت بڑھ پایا, نماز پڑھی آپ نے, آپ نے روزہ رکھا, اور دل میں یہ قیام پیدا ہوا کہ میں نے تیر مار لیا, کمال کر لیا. اللہ کی طرف سے وہ عدم قبولیت کی مردود ہونے کی دلیل ہے. حج کو جا کر آئے, نام نیم پلیٹ کے اندر ہار لکھا لیا, اور دعوی کرنے لگے کہ میں الحاج ہو گیا, یہ کتے کی موت سے بدتر ہو. کہنے لگا اللہ کے کافی کے پاس گیا, خدا جانے اللہ میرے حج کو قبول کریا بھی نہیں, کی نماز کو قبول کریا بھی نہیں, کی میں نماز پڑھیا, میں روزہ رکھیا. یہ ڈرنا اللہ کی ہم قبولیت کی نشانی. حضرت مولانا مفتی شفیع صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا, ڈرنے کی کوئی بات نہیں حضرت, یہ ڈر جو آپ کے دل میں پیدا ہوا کہ خدا کی رواں اس کام کی قبولیت کی نشانی ہے, اللہ نے آپ کے اس کام کو قبول کر لیا. حضرت جی نے پر ہاتھ رکھا, مفتی شفیع سے راجو کریا, اب میرا کلیجہ ٹھنڈا ہوا, پھر اس بات سے میرے دل کو اطمینان ہوا. پھر اس کے بعد دوسری بات حضرت نے کہی جو آج نظر آ رہی ہے. حضرت فرماتے ہیں کہ میری نگاہ بصیرت اور بصارت, میری سیاست ایمانی کا چشمہ لگا کر جب میں دیکھتا ہوں, مجھے لگ رہا ہے یہ جماعت کا کام خانوں سے باہر ہو جائے گا. ہو رہا ہے نا, 40,000 کو جوڑو 25,000 آ جاتے ہیں, 25,000 کو جوڑو 2,00,000 آ جاتے ہیں. بے پنا ہوگا, اور اتنا ہوگا کہ علماء مدارس خانقاہوں کے کنٹرول سے یہ کام نکل جائے گا. اور مفتی شفیع میری آن سے کہی ہے, اس وقت یہ جماعت امت کے لیے تباہ کن ہو جائے گی, بربادی کا ذریعہ بن جائے گی. سوال کیا ہے, حدیث میں ہے جس نے اچھائی کی, اچھائی کو عام کیا, اچھے کرنے والوں کا اجر اس کو دیا جائے گا. یہ علاقے میں وشواس نہیں تھی, میں نے وشواس کیا, میں نے وشواس کیا, تو جتنے لوگ وشواس کریں گے اس کا اجر مجھے ملے گا. لیکن یہ گناہ اس علاقے میں نہیں تھا, تصویر نہیں تھی, شادی میں جمعہ کے بیان کے اندر ویڈیو کیمرہ نہیں تھا, شام پتی کو ویڈیو کیمرہ لگایا. یہاں کا دیکھو, اور مسجد میں اب قیامت تک جتنی مسجدوں میں کیمرہ لگے گا اس کا گناہ مجھ پر ہوگا. حابیل جس نے دنیا میں پہلا قتل کیا, قیامت تک کروڑوں قتل کا گناہ اسے بھی ملتا رہے گا. تو حضرت مولانا علی صاحب رحمۃ اللہ نے فرمایا, یہ کام دنیا میں نہیں تھا, یہ قتل نہیں تھی کام کی, میں نے ایجاد کیا, مجھ سے اللہ دے لیا, اب آگے چل کر جو برباد ہوگی جس کو میری نگاہ دیکھ رہی ہے تو کیا میں مجھے پکڑ لے گا. یہ بڑا اس کا انکار مفتی شفیع صاحب نے نہیں کیا, کیونکہ یہ نگاہ ہے بصیرت, یہ نگاہ ہے سیاست کی, کہ ہم جیسے کمینے, ہم جیسے کتے,
سے جماعتوں میں جا کر اپنے امیوں کو چھپانے لگیں گے، اپنی لوگوں کی غلامی کو چھپانے لگیں گے، اپنے سوکھ کھا کر ماں کے بلاکار کو چھپانے لگیں گے، اجتماع کے اندر وکاس کر کر غریبوں سے جوڑے جہیز کو چھپانے لگیں گے، گھر کے اندر پور کی پارٹی آدھی دلائیں گے، یہاں جماعت کا لیبل بھی لگائیں گے، یہاں جماعت کا لیبل بھی ہوگا، اجتماع کو دیں گے، مسجد کی ٹین کٹے گی نہیں دیں گے، مسجد کا موسم اچھے بھول کر بیٹھے گا اسے نہیں دیں گے، یہ حضرت کی نگاہ نے دیکھ لیا تھا، کہا اب اسے باہر ہو جائے گا اور گمراہ ہو جائے گی جماعت، نہ اس کا انکار مفتی شفیع صاحب نے کیا، نہ اس کو رجوع کیا مولانا علی صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے، مولانا شفیع صاحب عثمانی جو آ رہے ہیں اگلے ہفتے حضرت نے سر سے ترمذی میں ترمذی کے سبق سے یہ بات کہی ہے اور حضرت کی کتاب میرے پاس موجود ہے اور حضرت سے ملاقات کر کر پوچھئے، کتاب غلط سب سکتی ہے، غلط بات کوئی نقل کر سکتا ہے کتاب میں، اگر نہ کہے ہو منہ مانگا انعام، پر علی صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے بتایا کام ہاتھ سے نکل جائے گا، جاہلوں کے ہاتھ میں آ جائے گا، من گھڑت چیزیں بیان کرنے لگیں گے اور آئے سے پٹری سے ہٹ جائے گا، مجھے ڈر ہے کام کوئی جات میں نے کیا ان کا گنا ہونا مجھے تو نہیں دے گا، مولانا مفتی محمد شفیع صاحب اللہ ان کی فراست پر رحمت برکت نازل فرمائے، کہنے لگے حضرت آپ پر وہاں پتا گئی، اس لیے کہ جب ندی سے پانی نکلا تھا، جب جھرنا پھوٹا تھا، یہ پانی صاف جب صاف تھا، ندی آگے بڑھی تو لوگ گردے ڈالتے گئے، ندی آگے بڑھی نانا پڑتا گیا، ندی آگے بڑھی خزلا سہانا گرتا گیا، حضرت ندی کو جب شروع کیا تھا آپ نے مردہ نہیں ڈالا تھا، آپ نے مردہ نہیں ڈالا تھا، حضرت اس دعوت اور تبدیل کے کام کو خدا رسول کی رضامندی کے لیے شروع کیا، آگے آئے اس میں مردے گرتے گئے، خزلا گرتا گیا، گندگی گرتی گئی، حضرت آپ اس کے ذمہ دار نہیں ہیں، سب فرماتے ہیں کبھی ان شاء اللہ میں اللہ رحمت کے کھیل سے ملاقات کروں گا، یہ حضرت کی پیٹنگ کوئی آج کیا صحیح ثابت نہیں ہو رہی ہے، کیا آج آنکھوں سے یہ منظر دکھائی نہیں دے رہا، کیا آج اس کو بڑا جان کر نہیں پیش کیا جا رہا ہے، کیا آج علماء کی توہین، بیانوں کی توہین، خانقاہوں کا انکار اور مذاکروں کا انکار، آج مدارس کا انکار، جب بھی گمان چلے گی جو کچھ ہے اسی میں گزشتہ ہفتے کے بیان کے بعد گرو پنت پانڈے نے یہاں آنے والے دو ساتھیوں کو مار کر لہو لہان کر دیا، کیوں جاتے ہو تم نہیں ملا، پانچ کاموں سے جڑے رہو جنتی، پانچ کاموں سے کٹو گے تو جہنمی، وہاں جاؤ گے ایمان خراب ہو جائے گا، بتائیے ہم بڑے لیے ہم کامیابی ہیں، ہم نے کبھی سچ کے دامن کو چھوڑا، ہمارا وعدہ ہے، ہماری دعا ہے کہ جس دن حق کے راستے سے ہٹے خدا اس لمحے کو زندگی کا آخری لمحہ کر دیں، ہم جینا نہیں چاہتے، ہم جنت کی زندگی جینا نہیں چاہتے، ہم عزت کی موت کو گلے لگا لیں گے، ہم شہادت کی موت کو گلے لگا لیں گے، ہم کمپرمائز کرتے، ہم جو ہے لوگوں کے ساتھ ہم جو ہے دل جوئی کرتے، ہم کی روز دل کے درد کے اندر ہمارا پاس نہیں ہوتا، بہار ہندی سے آ کر لوگوں نے بندے بنائے، خدا کی رسم سے حساب کا ڈھیر آتا نہیں ہے، ہم نکل جائیں فٹ پاتھوں پر گھومتے رہے، سڑکوں پر گھومتے رہے، اپنے آئندہ نہیں ہے، کیا استعمال کیا تم نے، کیا بھروسہ دیا، یہی کیا آنے والوں کو تم نے پکڑ کر مارا، ہم نے سودا کیا کوئی، ہم نے واپس سے کوئی کمپرومائز کیا، کون سا موقع تھا، غیر مقلدوں کا موقع، بریلیوں کا موقع، دہشت گردی کا موقع، چاندنی چوک کے اندر بھائی پولیس کے گھروں کے درمیان ہم نے پولیس کو للکار کر کہا کہ طالبان کے دور حکومت کے اندر ایک پوری حکومت میں وہ جرم نہیں ہوتا جو تمہارے ناطب کے اندر ہوتا، پولیس بڑی رہی، فرید تمہاریا جب آیا تم نے استعمال میں منسوخ کر دیا، مہانا بچے کو منسوخ کر دیا، کون تھا اس کو لنکارنے والا، پروین سگاڑیا کا دندا نگن جواب دینے والا، آپ کہتے ہیں کہ مت جائیے اور ایمان خراب ہوتا ہے، ہم ایمان کا سودا کر کے یہاں پر بیٹھے ہیں، ہمیں اپنی آخرت کا نہیں دیکھنا، ہماری فیصلہ کرنے والا جسے آگے جوانی ہو اور جوانی میں ختم رکھنا ہو، شادیاں کرنا ہو، لو اسٹوری بنانا ہو، محبت کرنا ہو، ہماری زندگی کی تین نمازیں ختم ہو چکی ہیں، فجر ہو گئی، ظہر ہو گئی، عصر ہو گئی، مغرب عشاء کا انتظار ہے، ہمیں جھوٹ بولنا تھا، فجر کے بعد بولتے چار نمازیں اور تھیں، اس سے عائد کرتے، عشرت کرتے، بنگلہ بناتے، عجیب لوگوں سے نکاح کرتے اور جو ہے چندے مانگتے، مدرسہ ادارہ قائم کرتے، کیا کیا، کون سا ریکارڈ ہے، فقط نبی تفیق میں نے تمہارے درمیان ایک زندگی دی، کسی شیواجی نگر میں پیدا ہوئے، کسی شہر میں رہے، ہماری زندگی دور اور پانی کی طرح سامنے ہے، پھر شیوا کیا جاتا ہے کہ یہ بلا جماعت تو
کو بولتا نہیں، سمجھتا نہیں، یہ نہیں کرتا، وہ نہیں کرتا. ارے بھائی ہم علماء نہیں بولیں گے، احسان مانو، ہم نے آنکھیں کھول دی، ہم نے نمازوں کو درست کر دیا، ہم نے نظام کو درست کر دیا، ہم نے روزے کو درست کر دیا، ہم نے قرآن کو درست کر دیا. جو کر سکتے تھے انشاءاللہ ہمیں کانفیڈنس ہے کہ خدا پوچھے گا کیا تم نے نہیں سوچایا. ہم کہہ سکتے ہیں خدا جتنا جم تھا اس سے زیادہ ہم کو کیا کر رہا ہے. ہم کمپرومائز کریں، ہم کر سکتے ہیں ادھر ادھر کے واقعات من گھر اس سے پونا گھنٹہ بول کر ہم ساتھ لے سکتے ہیں، وظیفے لے سکتے ہیں، ہر نماز کے بعد ایک دعوت ہم کھا سکتے ہیں. ہم نے وہ کام نہیں کیا. مارا ہے آپ کیوں جاتے ہو؟ یہ جماعت سکھاتی ہے، یہ اکابر سکھاتے ہیں، یہ علماء سے دوری کیا ہمارے مولانا صاحب نے سکھائی؟ نہیں، ہرگز نہیں. ہم نے کہا کہ ہر وہ چیز جو ہمدردی کے لائق ہوتی ہے ہم آپ کو دینے کی کوشش کرتے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ میں امام محشر کے اندر اگر آپ ترازو کے پاس اور کل جہاد کے پاس نام اعمال لیتے وقت اٹھتے چلتے پھرتے رہنا چاہتے ہیں اور نبی کے ساتھ رہیں گے، حجر کیسا ہوگا؟ اچھا ہوگا برا ہوگا؟ اچھا ہوگا. اس کے لیے چٹکی بھرا عمل. ہندو جاتا ہے مندر کو پرساد لے کر جانا پڑے گا، عیسائی چرچ جاتا ہے تو اسے بہت سارا سال سامان لے کر جانا، نہانا پڑے گا، لمبے کپڑے لینا پڑے گا. چھوٹا ایک سیکنڈ کا عمل پڑھیے گا اس ضرورت کو صبح میں ایک مرتبہ اور شام میں ایک مرتبہ اخلاص کے ساتھ محبت کے ساتھ جو پڑھے گا انشاءاللہ قیامت کریم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اس کا ہوگا. پڑھیے اللہم صلی علی محمد سما تحب وترضى له. لو کتنا چھوٹا درود ہے. اللهم صل على محمد سما تحب وترضى له. ایسا جیسا آپ محمد فرماتے راضی ہیں ایسا محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر درود نازل کر دے. اگر یہ سمجھ میں نہ آئے تو آپ اس کو سی ڈی میں پھر دوبارہ سن کر رپیٹ کیجیے، کوئی 10 مرتبہ کوئی 20 مرتبہ کرے گا انشاءاللہ اس کو یاد ہو جائے گا. اللہ تعالیٰ ہمیں اس پر عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. اللہ تبارک تعالیٰ ہماری تنظیموں جماعتوں کی جو خرابیاں ہیں ان سے بچ کر اسلام کے ساتھ ہمیں دعوت و تبلیغ کا مریض انجام دینے کی توفیق نصیب فرمائے. آمین. واحمد اللہ الحمد للہ رب العالمین.